باب المضارب الذي يضارب لا يضمن المضارب بدفعه مضاربة بلا إذن رب المال إلى أن يعمل الثاني في ظاهر الرواية وهو قولهما وإلى أن يرفع في رواية الحسن عن أبي حنيفة رحمهما الله تعالى. اچھا بھائی مضاربت کا باب ہم نے شروع کیا تھا بھائی. مضاربت کس کو کہتے تھے؟ جس میں محنت مال ایک کا ہوتا تھا, محنت دوسرے کی ہوتی تھی اور نفع آپس میں تقسیم کرتے تھے, مشترک ہوتا تھا نفع بھائی. بھائی آج اس مضارب کے بارے میں بتلائیں گے جو آگے پھر بطور مضاربت کے مال دیتا ہے. بھائی میں نے آپ کو 1,00,000 روپیہ دیا بطور مضاربت کے بھائی کہ جاؤ اس سے کیا کرو, تجارت کرو اور نفع ہم دونوں میں نصف نصف ہوگا. آپ نے یہ 1,00,000 آگے پھر کسی اور کو دے دیا بطور مضاربت کے کہ لو بھائی اس مال کے ذریعے کیا کرو, تجارت کرو اور نفع ہم دونوں میں تقسیم ہوگا. تو آپ تھے مضارب, تو آپ نے مضارب نے پھر آگے کسی اور کو بطور مضاربت کے کیا کیا, مال دیا, اس کسی اور کے ساتھ عقد مضاربت کر لیا بھائی. اب اس میں دو صورتیں بنتی ہیں مولانا, یا تو رب المال نے اجازت دی تھی آگے مضاربت کی یا اجازت نہیں دی تھی. اگر اس نے اجازت دی تھی مثلا یوں کہا تھا جیسے مناسب سمجھو, جیسے تمہاری رائے ہو ویسا کرنا, تو یہ تو اجازت ہے, وہ آگے بھی کیا کر سکتا ہے, مضاربت کے طور پر مال دے سکتا ہے. لیکن اگر اس نے ایسا نہیں کہا تھا اور اس نے آگے کسی اور کے ساتھ عقد مضاربت کر لیا, تو پھر یہاں 3 قول ہیں مولانا, 3 صورتیں مثلا بنا لیتے ہیں. ایک یہ بھائی کہ اس نے دوسرے کو کیا کیا, میں نے آپ کو کیا کیا تھا 1,00,000 روپیہ بطور مضاربت کے دیا, آپ نے آگے کسی اور سے عقد مضاربت کر لیا, آپ ہیں مضارب اور آپ نے آگے کسی اور سے عقد مضاربت کر لیا, اب آپ دوسرے کو اگلے مضارب ثانی کو مال دیتے ہیں. پہلی صورت یہ ہو گئی. پھر بھائی دوسرا سٹاپ آیا کہ اس نے اس مال سے تجارت بھی شروع کر دی, یہ دوسرا سٹاپ ہوا. تیسرا سٹاپ کہ اس نے اس کے ذریعے نفع بھی کمایا. کتنے سٹاپ آئے بھائی؟ 3. پہلا کیا کہ آپ مضارب اول ہیں, آپ نے مال کس کو دے دیا, مضارب ثانی کو. دوسرا یہ کہ اس مضارب ثانی نے پھر اس سے کیا شروع کر دی, تجارت. تیسرا سٹاپ یہ کہ اس مضارب ثانی نے پھر نفع بھی کما لیا. تو یاد رکھو امام ظفر رحمہ اللہ فرماتے ہیں یہ مضارب اول جیسے ہی مضارب ثانی کو مال دیتا ہے یہ ضامن ہو گیا, یہ فوراً کیا ہوا, ضامن. کیونکہ اس کو اجازت تھی بھائی, اجازت نہیں تھی, تو مال دیتے ہی فوراً کیا ہوا, اس پر ضمان آ گیا, یہ ضامن بن گیا بھائی. اب اگر مال ہلاک ہوا, پہلے تو یہ امین تھا, اب کیا بن گیا, ضامن. اب مال ہلاک گیا تو اس کو کیا دینا پڑے گا, ضمان. صورت سمجھ میں آئی؟ صاحبین فرماتے ہیں نہیں, صرف مال دینے سے یہ ضامن نہیں بنے گا, دوسرا اس میں تجارت بھی شروع کر دے پھر یہ ضامن بن جائے گا بھائی. آپ مضارب ثانی نے مال لیا ہے, وہ ابھی کام نہیں شروع کیا, تو وہ فرماتے ہیں نہیں ابھی ضمان نہیں, یہ مضارب اول ابھی ضامن نہیں, لیکن جیسے وہ کیا کرے گا, تجارت شروع کر دے گا, یہ مضارب اول کیا بن جائے گا, ضامن بن جائے گا. جبکہ امام صاحب فرماتے ہیں نہیں, مال دینے سے بھی ضامن نہیں بنا, دوسرے کے تجارت شروع کرنے سے اور عمل کرنے سے بھی کیا ہوا, یہ ضامن نہیں بنا, یہ ضامن بنے گا اس وقت جبکہ وہ نفع بھی کما لے, مضارب ثانی کیا کر لے, نفع بھی کما لے. صورت سمجھ؟ اچھا امام صاحب کیا فرماتے ہیں, صاحبین کیا فرماتے ہیں کہ دوسرا مضارب ثانی جب کیا شروع کر دے گا, تجارت شروع کر دے گا, تو یہ مضارب اول کیا ہو جائے گا, ضامن بھائی. بھائی اس سے پہلے کیوں نہیں, صرف مال دینے سے کیوں نہیں ضامن بنا, وہ فرماتے ہیں اس لیے کہ جب اس نے مال دیا دوسرے کو
تو مضاربت میں مال دوسرے کے پاس کیا ہے ہوتا ہے بطور امانت کے ہوتا ہے، گویا اس نے دوسرے کے پاس یہ مال بطور امانت کے دے دیا، اور امانت کی تو مضاربت میں اجازت ہوتی ہے، لہذا ابھی اس پر ضمان نہیں، لیکن جب وہ آگے عمل شروع کر دیتا ہے، پتہ چلا اس نے بطور امانت کے نہیں رکھوایا، تو اب اس صورت میں کیا ہو جائے گا، مخالفت آئی، مخالفت ظاہر ہو گئی، لہذا اس کو فوراً کیا بن جائے گا ضامن. جبکہ امام صاحب فرماتے ہیں کہ بھئی جب نفع کمائے گا تب ضامن ہوگا، اس سے پہلے ضامن نہیں. کہتے ہیں اس لیے کہ شروع میں جب اس نے مال دیا، کیا دیا مال، تو وہ بطور امانت کے تھا، تو ابھی تک خلاف ورزی ظاہر، کیونکہ امانت رکھوانے کی اجازت ہوتی ہے یا نہیں ہوتی مضارب کو، امانت رکھوانے کی اجازت، بھائی سارا مال ہر وقت تو اپنے پاس نہیں رکھے گا، کچھ تو بطور امانت کے کسی کے پاس مثلا رکھوا دیتا ہے، تو امانت کی اجازت ہے، ضامن نہیں. پھر آگے دوسرے نے جب کام شروع کر دیا پھر بھی ضمان نہیں بھائی، کیوں؟ اس لیے کہ یہ توکیل بن گئی. کیا بن گئی؟ وکیل بنایا ہے اس نے اس کو بھائی، اور مضارب کو وکیل بنانے کی اجازت ہوتی ہے بھائی، وہ سارے معاملات خود کرتا ہے یا کبھی وکیل بھی بنا سکتا ہے بھائی؟ وکیل بھی بنا سکتا ہے، جب میری طرف سے یاقت کر گیا تو یہ توکیل ہوئی، اور توکیل کی بھی مضارب کو اجازت ہوتی ہے، لہذا ابھی بھی مخالفت ظاہر نہیں ہوئی. لیکن جب مضارب ثانی نے نفع کما لیا تو اس نفع کے اندر مضارب ثانی کا حصہ آیا، اس کی شرکت آ گئی، اب مخالفت ظاہر ہو گئی کہ اس نے کسی اور کو بھی شریک کر لیا، حالانکہ اسے تو کسی کو شریک کرنے کی اجازت نہیں تھی، تو لہذا اب ضامن ہو. صورت سمجھ میں آ گئی؟ جبکہ امام ظفر رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ دوسرے کو مال دینے سے ہی یہ ضامن ہو جائے گا. کیوں؟ وہ فرماتے ہیں کہ یہ جو مال دینا ہے وہ بطور امانت کے دینے کی تو اجازت تھی، بطور مضاربت کے دینے کی اجازت نہیں تھی. تو یہاں جو وہ مال دوسرے کو دے رہا ہے وہ بطور امانت کے دے رہا ہے یا بطور مضاربت کے دے رہا ہے؟ اس لیے مال دیتے ہی ضامن ہو جائے گا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ یہی دیکھو تین قول ذکر کریں گے. باب المضارب الذي يضارب، یہ باب ہے اس مضارب کے بیان میں جو خود آگے کیا کرتا ہے، عقد مضاربت کرتا ہے. لا يضمن المضارب بدفعه مضاربة، ضامن نہیں بنتا مضارب بوجہ بدفعه، اي بدفع مال المضاربتی، مال مضاربت کو دینے کی وجہ سے مضاربتن بطور، تو ضامن نہیں ہوتا مضارب بدفعہ مضاربتن جب وہ مال مضاربت کو مضاربت کے طور پر کسی کو دے دیتا ہے بلا اذن رب المال، بغیر مالک رب المال کی اجازت کے بغیر جب دے دے تو وہ ضامن نہیں ہوگا. الا ان یعمل الثانی، یہاں تک کہ وہ مضارب ثانی کیا کر لے، عمل یعنی تجارت شروع کر دے. پھر ظاہر روایت کس کے مطابق بھائی؟ ظاہر روایت کے مطابق بھائی، ظاہر روایت جانتے یا نہیں جانتے بھائی؟ جی امام محمد رحمہ اللہ کی بھائی چھ کتابیں ہیں، ان کے اندر بھائی کوئی مسئلہ آ جائے تو کیا کہلاتا ہے؟ ظاہر روایت کہلاتا ہے. کون کون سی چھ کتابیں ہیں بھائی؟ یہ تو ہر طالب علم کو ہر وقت یاد ہونا چاہیے بھائی، ہر وقت کوئی استاد پوچھ لے آپ سے ظاہر روایت کسے کہتے ہیں، آپ کیا کہیں گے؟ امام محمد رحمہ اللہ کی چھ کتابیں، ان میں کوئی مسئلہ آ جائے تو کیا کہلاتا ہے کہ ظاہر روایت میں مسئلہ یوں ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ ظاہر روایت کے اندر بھائی، تو یہ وہ کتابیں ہیں امام محمد رحمہ اللہ کی جو متواتر ہیں، یعنی بڑی مشہور کتابیں ہیں. سمجھ میں آیا؟ تو یہ ہیں سیر کبیر ہے، ایک سیر صغیر، آسان نام ہے مولانا، سیر کبیر سیر صغیر، جامع کبیر جامع صغیر بھائی، مبسوط اور زیادات، مبسوط اور زیادہ. تو کہتے ہیں لا یضمن المضارب بدفعہ مضاربتا، ضامن نہیں ہوتا مضارب جب وہ مال دے دے بطور مضاربت کے، یعنی مضارب ثانی کو دے دے، بلا اذن رب المال، بغیر رب المال کی اجازت کے. الا ان یعمل الثانی فی ظاہر روایت، مگر یہ کہ عمل بھی کر دے مضارب ثانی ظاہر روایت میں. وہ قولہما، اور یہی قول ہے کس کا؟ صاحبین کا. والا ان یربح فی روایت الحسن عن ابی حنیفہ رحمہما اللہ تعالی، اور یہاں تک کہ وہ نفع کما لے. کون بھائی؟ مضارب
ثانی جب نفع کما لے اس وقت تک ضامن نہیں ہوگا. فی روایت دیر. یہ کس کی روایت ہے؟ حسن ابن زیاد رحمہ اللہ کی روایت ہے امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ سے. وجہ الاولی پہلے یعنی صاحبین کے قول کی وجہ یہ ہے کہ ان الدفع ایدہ ان کے یہ جو دینا ہے مال یہ کیا ہے؟ امان ایدہ ہے امانت رکھوانا ہے. وہو یملکہ اور مضارب اول اس کا مالک ہے کہ وہ کیا کر سکتا ہے کسی کے بعد بطور امانت کے مال رکھوا سکتا ہے. فَإِذَا عَمَلَ جب مضارب ثانی عمل کرتا ہے تعینہ تو اب متعین ہو گیا انہو مضاربت ان کی یہ کیا ہے مضاربت ہے. فَيَزْمَنُ تو اب ضامن ہوگا. وَجْهُ ثانی اور ثانی کی وجہ یعنی امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے قول کی وجہ یہ ہے کہ اَنَّ الدَّفْعَ قَبْلَ الْعَمَلِ اِیدَاعٌ کہ یہ جو اس نے حوالے کیا ہے عمل کرنے سے پہلے پہلے یہ کیا ہے ایداع اس کی بھی اجازت. وَبَعْدَهُ اِبْزَاعٌ اور اس کے بعد یہ کیا ہے بھئی ابزا ہے کیا ہے ابزا ہے بھئی اچھا میں نے توکیل بنایا چلیے انہوں نے ابزا بنایا بھئی کیا بنایا ابزا ہے توکیل بھی صحیح ہے. ابزا کسے کہتے ہیں بھئی بزاعت کس کو کہتے ہیں کسی کو پیسے دیے جائیں کہ سارا نفع میرا ہوگا مالک کہتا ہے بھئی تو یہ بھی یہاں پر اس نے گویا پیسے دے دیے اور کیا کہا کہ سارا نفع میرا ہے سمجھ میں آیا تو یہ خیر یہ تو درست ہے بھئی. تو اس کے بعد ابزا ہے وہو یملکہا اور اس کا بھی مالک ہے وہ بھئی مضارب اول کیا ہے اس کا بھی وہ بزاعت کے طور بھی مال کسی کے بعد رکھوا سکتے ہیں آپ پڑھ چکے ہیں بھئی. فَإِذَا رَبِحَا پس جب وہ اس مضارب ثانی نفع کماتا ہے ثبت الشرکت تو کیا ثابت ہو جاتی ہے شرکت ثابت ہوئی مولانا اب وہ بھی شریک بن گیا نفع میں اس کا بھی حصہ آ گیا. فَحِينَئِذٍ يَضْمَنُ تو اس صورت میں یہ مضارب اول کیا ہوگا ضامن ہوگا. کما لو خالط بغیرہ ای بغیر مالہ یہ اسی طرح ہے جیسے کہ اس نے ملا دیا ہو مال مضاربت کو بغیرہ ای بغیر مالہ اپنے مال کے بھئی یاد رکھو مضارب آپ پڑھ چکے ہیں کہ مضارب اپنے مال کے ساتھ بھی مال مضاربت کو ملا سکتا ہے کیا کر سکتا ہے اور پھر بھی وہ ضمان اس پر نہیں آتا لیکن غیر کے مال کو ساتھ ملانے کی اجازت تو لہٰذا اگر وہ کسی غیر کے مال کو مال مضاربت کے ساتھ ملا دے تو وہ ضامن ہوتا ہے. تو یہاں بھی جب غیر کے مضارب ثانی نے نفع کمایا تو وہ کیا ہوا مال میں شریک تو اس کا مال بھی ساتھ مل گیا مال مضاربت میں لہٰذا ضامن ہوگا. وَعِنْدَ زُفَرَ رَحِمَهُ اللَّهِ امام زفر رحمہ اللہ کے نزدیک يَضْمَنُ بِمُجَرَّدِ الدَّفْعِ صرف حوالے کرنے صرف دینے مال سے مال کے دینے سے ہی کیا ہو جائے گا ضامن ہو جائے گا. فَلَوْ أَذِنَ بِالدَّفْعِ فَدَفْعَ بِالثُّلُثِ صورت مسئلہ یہ صورت مسئلہ میں نے آپ کو کچھ مال دیا کہ بھئی اس سے کیا کرو اور تجارت کرو آپ کے ساتھ میں نے عقد مضاربت کیا عقد مضاربت کیا اور کیا کہا نصف نصف کا فیصلہ ہوا بھئی کہ نصف نفع آپ کا ہوگا اور نصف میرا ہوگا لیکن میں نے لفظ کیا کہے کہ جو اللہ ہمیں نفع رزق دے گا وہ آپ کے اور میرے درمیان نصف نصف ہیں. میں نے آپ کو مال دیا اور کیا کہا مَا رَزَقَ اللَّهُ بَيْنَنَا جو ہمیں اللہ رزق دے گا وہ ہم دونوں کے درمیان نصفانی نصف نصف ہوگا یعنی نصف نفع تمہارا ہوگا اے مضارب اور نصف نفع نفع میرا ہوگا بھئی اس نے اور ساتھ میں نے اجازت بھی دے دی جیسے تمہاری رائے ہو ویسے کرنا تو اب مولانا اب یہ آگے مضارب بنا سکتا ہے. اس نے آگے مضارب نے پھر کیا کیا کسی اور سے عقد مضاربت کر لیا اور اس کے ساتھ کیا عقد مضاربت ثلث پر کتنے پر میں نے آپ کو ایک لاکھ دیا تھا بھئی یا یوں کہو میں نے آپ کو ایک سو دیا تھا کتنا ایک سو آپ کو کیا کہا آپ اپنی رائے پر عمل کیجئے جو آپ کو مناسب لگے اور جو اللہ میرے رزق دے گا وہ آپ کے اور میرے درمیان نصف نصف ہے. آپ نے آگے پھر کسی اور کے ساتھ عقد مضاربت کر لیا بھئی اور اس کے ساتھ کیا طے کیا کہ ثلث اس کا ہوگا اور دو ثلث آپ کا. آپ نے آگے کیا کیا
آپ ہیں مضارب، آپ نے کیا مضارب ثانی کے ساتھ کیا آفت طے کیا کہ مضارب ثانی کا حصہ کتنا ہوگا؟ ثلث ہوگا. کتنا ہوگا؟ ثلث ہوگا. تو اب کیسے نفع تقسیم ہوگا؟ تو یہ اختلاف لفظوں کا بتانا چاہتے ہیں بھائی، تین چار مسائل ذکر کریں گے اور دیکھیے گا لفظوں کے بدلنے سے سارے مسئلے کی صورت بدل جاتی ہے. میں نے آپ کے ساتھ کتنا عقد کتنے میں کیا ہے؟ نصف نصف پر. اور آپ نے مضارب ثانی کے ساتھ کتنے پر عقد کیا ہے؟ ثلث کے ساتھ بھائی. اب مضارب ثانی نے وہ مال لگایا، وہ 100 روپیہ لگایا تجارت نے اور اس کو 6 روپے نفع ہوا بھائی. کتنے روپے؟ 6 روپے نفع ہوا بھائی. اب 6 میں سے دیکھو بھائی، آپ رب المال کے ساتھ کیا معاملہ کی ہوا تھا آپ کا؟ نصف نصف. تو 6 میں سے 3 کس کے ہو گئے؟ رب المال کے. نصف رب المال کا ہوا. اور بھائی مضارب ثانی کے ساتھ آپ نے کیا معاملہ طے کیا تھا؟ ثلث. اور 6 کا ثلث کتنا؟ 6 کا ثلث 2 ہو گئے. کتنے؟ 2. تو 2 کس کے ہو گئے؟ مضارب ثانی کے ہو گئے. کتنا بچا؟ 1 بچا. اور 1 6 کا کتنا ہوتا ہے؟ ثلث. کتنا؟ ثلث. تو ثلث مضارب اول کا ہو گیا. مضارب المال کا ہوا نصف اور مضارب اول کا ہوا ثلث اور مضارب ثانی کا ہوا ثلث. صورت سمجھ میں آئی؟ تو کیوں؟ کیونکہ لفظ رب المال نے کیا لفظ کہے تھے کہ اللہ جو ہمیں نفع دے گا آدھا آدھا ہوگا. تو نفع کل کتنا آیا؟ 6. اور 6 میں سے کیا تھا؟ آدھا آدھا ہوگا. تو رب المال کا کتنا حصہ ہوا؟ آدھا 3 ہو گیا. اور باقی کتنا بچا؟ 3. اچھا اور مضارب ثانی کا کیا طے ہوا تھا؟ اسے ثلث ملے گا. اور 6 کا ثلث کتنا ہے؟ 2. اسے 2 دے دیا گیا. باقی کتنا بچا؟ 1. اور 1 یہ 6 کا کتنا ہے؟ ثلث. تو یہ ثلث کس کو مل جائے گا؟ مضارب اول کو. صورت سمجھ میں آ گئی؟ یہی بات کر رہے ہیں بھائی. دیکھیے فلاو ازینا بالدفعی، اگر مالک نے یا رب المال نے اجازت دے دی. بالدفعی کس چیز کی اجازت دے دی؟ آگے مال بطور مضاربت کے دینے کی. آگے مال بطور مضاربت کے دینے کی، یعنی یوں کہا جاؤ بھائی جو تمہاری رائے ہو ویسا کرنا، تو اجازت گویا دے دی. فدفع بالثلثی، تو مضارب اول نے مال دے دیا کتنے پر بھائی؟ یہ کتنے پر دیا؟ ثلث پر دیا. وقیل له، اور ہاں مضارب اول کو کیا کہا گیا تھا؟ مالک نے یوں کہا تھا، یعنی اسے یوں کہا گیا تھا مضارب اول کو، ما رزق اللہ بیننا نصفان، جو اللہ رزق دے گا تو وہ ہم دونوں کے درمیان نصف نصف ہوگا. فنصف ربحه للمالک، تو اس صورت میں نصف ربا کس کے لیے ہوگا؟ مالک کے لیے. وسدسه للاول، اور سدس کس کے لیے ہوگا؟ مضارب اول کے لیے. وسدسه للثانی، اور ثلث نفع کس کا ہوگا؟ مضارب ثانی کے لیے. وان قیل له، اور اگر مضارب اول کو یوں کہا گیا تھا، یعنی مالک نے اسے یوں کہا تھا، ما رزقک اللہ، جو اللہ آپ رزق دے. دیکھو اب کاف ضمیر لے آیا، درمیان میں کیا لے آیا؟ پہلے تھا جو اللہ رزق دے دے مطلقاً کہا تھا، اب کیا کہا؟ جو اللہ آپ کو رزق دے، فلکل، جو اللہ آپ کو رزق دے، بیننا نصفانی، تو وہ ہمارے در وہ حذف کر دیا بھائی. نصف کلام کیا کر دیا یہاں؟ ما قبل اس پہ دلالت کر رہا ہے. تو ما رزقک اللہ بیننا نصفانی، جو اللہ آپ کو رزق دے گا وہ ہم دونوں کے درمیان نصف ہوگا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ جو اللہ آپ کو رزق دے وہ ہم دونوں میں نصف. اس نے آگے پھر مال بطور مضاربت کے دے دیا ثلث پر. کتنے پر دے دیا؟ ثلث پر. اب دیکھیے مولانا، مضارب ثانی 6 روپے اس نے نفع کمایا. کتنا نفع کمایا؟ 6 روپے. تو مضارب ثانی کے ساتھ کتنے پر عقد ہوا تھا؟ ثلث پر. تو وہ ثلث لے لے گا. کتنا؟ 2 بھائی. اب باقی کتنا بچا؟ 4. تو مضارب اول کو اللہ نے رزق دیا 4 روپے. وہ 2 تو حصہ تھا مضارب ثانی کا، وہ تو نکل گیا. اس کے علاوہ جو بچا وہ اب کس کا رزق ہوا؟ مضارب اول. اور مضارب اول کو رب المال نے کیا کہا تھا؟ جو اللہ آپ کو دے گا وہ نصف نصف ہوگا. اور اس کو کتنا ملا؟
اب چار نصف نصف کر لو، دو رب المال کے ہو گئے اور دو مضارب ثانی مضارب اول کے ہو گئے، کس کے ہو گئے؟ تو معلوم ہوا تینوں کو ثلث ثلث مل گیا، دو دو سب کو مل گئے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ فرق سمجھ میں آیا لفظوں میں؟ پہلی صورت میں مالک نے کیا کہا تھا؟ جو اللہ رزق دے دے وہ ہم دونوں میں نصف نصف، اور اب کیا کہا؟ جو اللہ آپ کو رزق دے دے وہ ہم دونوں میں نصف نصف. تو یہ معنی ہے وَإِن قِيلَ لَهُ، اور اگر اس کو کہا گیا تھا یعنی مضارب اول کو مَا رَزَقَكَ اللَّهُ تو فَلِكُلِّن ثُلُثُ، ہر ایک کو کتنا ملے گا؟ ثُلُث ملے گا. اَي فَلِكُلِّ وَاحِدٍ ثُلُث، بھئی یہ کلو پر میں نے بتلایا جو تنوین آتی ہے یہ عوض ہوتی ہے کس کا؟ مضافون الیہ کا بھئی، تو یہ کل واحدٍ ہے بھئی، تو ہر ایک کے لیے ایک ثلث ہے. کیوں؟ لأن المالک قد اذن بالدفع مضاربۃ، اس لیے کہ مالک نے تحقیق اجازت دے دی ہے بطور مضاربت کے مال کے دینے کی. فللمضارب الثانی ما، بس مضارب ثانی کے لیے وہ حصہ ہو ما وہ حصہ ہوگا. شرط له المضارب الاول، جو اس کے لیے شرط ٹھہرایا تھا کس نے؟ مضارب بھائی، مضارب اول نے مضارب ثانی کے لیے کیا شرط ٹھہرایا تھا؟ کتنا حصہ اسے ملے گا؟ ثلث ملے گا، وہ اسے ثلث مل گیا. فما رزق اللہ المضارب الاول، اور پس وہ جو اللہ نے رزق دیا کس کو؟ مضارب اول کو. وہ الثلثان، وہ کتنا ہے؟ دو ثلث ہیں. یکون نصفین بینہ وبین رب المال، تو وہ دو نصف ہو جائیں گے اس کے اور اس کے رب المال کے درمیان. ولو قیل، اور اگر یہ لفظ کہے، میں نے آپ سے کیا کہا تھا مال دیتے ہوئے؟ ما ربح تھا، وہ جو تو نفع کمائے، پھر میں ضمیر لے آیا مخاطب کی، جو تو نفع کمائے. فہوا بیننا نصفانی، وہ ہم دونوں کے درمیان کیا ہے؟ نصف نصف ہے. ودفع بالنصف، اور مضارب اول نے آگے مال دیا بطور مضاربت کے اور مضاربت بالنصف کے ساتھ دیا. کس کے ساتھ دیا؟ دیکھو صورت مسئلہ یہ، میں نے آپ کو دیا 100 روپیہ اور آپ کو اجازت بھی دے دی کہ آپ آگے مضاربت کر سکتے ہو، آپ ہیں مضارب اول، آپ نے آگے ایک اور سے عقد مضاربت کر لیا اور اس کے ساتھ نہیں، اور آپ کو رب المال نے کیا لفظ کہے تھے؟ میں نے کیا لفظ کہے تھے؟ جو اللہ آپ کو نفع دے گا، جتنا نفع اللہ آپ کو جو رزق دے یا جو نفع آپ کو ملے وہ ہم دونوں میں نصف نصف ہوگا. آگے آپ نے پھر عقد مضاربت کر لیا اور جس سے عقد مضاربت کیا اسے کیا کہا؟ کہ نصف آپ کو ملے گا، پہلے تو تھا ثلث آپ کو ملے گا مضارب ثانی کے لیے، آپ اسے کیا کہا؟ نصف آپ کو ملے گا. اب مثلا بھائی مضارب ثانی نے 6 روپے کمائے، کتنے روپے؟ 6 روپے کمائے، تو اس کے ساتھ کتنا طے ہوا تھا؟ نصف، تو 3 اس کے ہو گئے، 3 کس کے ہو گئے؟ اچھا نصف بھائی، یا یوں کہو 8 والی صورت بناؤ تاکہ تقسیم پوری ہو سکے. اچھا کل نفع مضارب ثانی نے کتنا کمایا؟ 8 بھائی، 8 میں سے اس کے ساتھ کتنا طے ہوا تھا؟ نصف، تو کتنا مل گیا اسے؟ 4، باقی 4 کس کے لیے بچا؟ مضارب اول کے لیے، اور مضارب اول کو مالک نے کیا کہا تھا؟ جو آپ نفع کمائیں وہ ہم دونوں میں نصف نصف، تو مضارب اول نے کتنا نفع کمایا؟ 4، اب وہ 4 ان دونوں میں ہو جائے گا، یعنی دو مضارب اول کے اور دو رب المال کے ہو جائیں گے. صورت سمجھ میں آگئی؟ وَلَوْ قِيلَ، اور اگر مضارب اول سے یہ کہا گیا تھا مَا رَبِحْتَ فَهُوَ بَيْنَنَا نِصْفَانِ، جو تُو نے نفع کمایا وہ ہم دونوں کے بیچ نصف نصف ہے. وَدَفَعَ بِالنِّصْفِ، اور اس نے پھر آگے نصف پر دے دیا. فَلِثَانِ نِصْفٌ، تو مضارب ثانی کو کتنا مل جائے گا؟ نصف، یعنی 8 میں سے مثلا 4. وَلَهُمَا نِصْفٌ، اور نصف ان دونوں کے لیے ہو جائے گا، یعنی 4 ان دونوں میں دو دو ہو جائے گا. لِأَنَّ رِبْحَ الْمُضَارِبِ الْأَوَّلِ، بھئی اس لیے کہ مضارب اول کا نفع جو ہے النصف، وہ کتنا ہے؟ نصف ہے. وہ مشترک بینہ و بین رب المال، اور وہ تو مشترک ہے اس کے اور رب المال کے درمیان، کیونکہ رب المال نے کیا کہا تھا؟ جو تو نفع کمائے وہ ہم دونوں کے درمیان مشترکہ ہے. وَلَوْ قِيلَ، اور اگر لفظ بدل دیے گئے تھے اس نے، رب المال نے یوں کہا تھا مَا رَزَقَ اللَّهُ فَلِنِصْفٌ، رب المال نے کیا کہا بھئی؟
مضارب کی طرف نسبت نہیں کرتا، اس کا کوئی ذکر نہیں کرتا کلام میں، بلکہ کیا کہتا ہے، جو اللہ ہمیں رزق دے دے بھائی، جو نفع ہو جائے، سارے نفع کی بات کر رہا ہے، جو نفع ہو جائے فلی نصفن، میرے لیے اس کا نصف ہے، یہ یوں کہتا ہے، اما فضالا، یا جو زائد ہو جائے، راس المال پر جتنا بھی زائد ہو جائے، یعنی جتنا بھی نفع آ جائے، فنصفانی، وہ کتنے ہوں گے، دو نصف ہوں گے، یعنی نصف تمہارا ہوگا اور نصف میرا ہوگا، یہ عبارت کہی اور مضارب اول نے پھر آگے عقد مضاربت کیا اور اس کے ساتھ بھی نصف شرط کر لیا، کیا کر لیا کہ تمہیں کتنا حصہ ملے گا نفع میں سے، نصف، تو کہتے ہیں اب اس نے مثلا 8 روپے کما لیے مضارب ثانی نے، تو اس کے ساتھ کتنا طے ہوا تھا، نصف، تو 4 اس کو مل گیا، اور رب المال نے بھی کہا تھا جو اللہ رزق، جتنا اللہ رزق دے دے وہ ہم دونوں میں نصف نصف، تو اس کل کتنا نفع ہوا تھا، 8 کا نصف کس کو دے دیا جائے گا، رب المال کو، اور معلوم ہو مضارب اول کو کچھ بھی نہیں ملے، صورت سمجھ میں آ گئی، تو کہتے ہیں ولو قیل، اور اگر اسے یہ کہا گیا تھا ما رزق اللہ فلی نصف، جو اللہ رزق جو بھی دے دے فلی نصف، تو میرے لیے اس کا نصف ہے، او ما فضل، یا جو چیز زائد ہو گئی یعنی راس المال پر، فنصفانی، وہ کیا ہوگی، نصف نصف ہوگی، وقد دفع بالنصف، اور تحقیق مضارب اول نے دے دیا، کس کے ساتھ بھائی، وہ دے چکا تھا نصف کے ساتھ، فنصفہ للمالک، تو نصف نفع کس کا ہو جائے گا، مالک کا، فنصفہ للثانی، اور نصف نفع کس کا ہو جائے گا، مضارب ثانی کا، ولا شیء للاول، اور مضارب اول کے لیے کوئی چیز نہیں، تیسری صورت بھائی، یہی لفظ کہے کہ جتنا اللہ رزق دے دے یا جتنا نفع ہو جائے، رب المال کہتا ہے نصف میرا ہوگا، اور مضارب اول آگے پھر دیتا ہے بطور مضاربت کے مال، اور اس سے کیا کہتا ہے مضارب ثانی سے، دو ثلث آپ کے ہوں گے، دو ثلث کس کے ہوں گے، آپ کے ہوں گے بھائی، تو ثلثان پر عقد مضارب کیا مضارب ثانی کے ساتھ بھائی، اب مضارب ثانی نے مثلا 6 روپے کمائے، کتنے روپے کمائے، 6 روپے کما لیے، 6 میں سے 2 ثلث تو کس کے ہو گئے، وہ کتنا بنے، 4، تو مضارب ثانی کا حصہ 6 میں سے بنے گا 4، اور رب المال نے کیا کہا تھا کہ کل نفع میں سے میرا کتنا ہوگا، نصف، وہ کتنا بنتا ہے 6 کا، 3، تو 3 حصہ بنتا ہے مالک کا اور 4 حصہ بنتا ہے مضارب ثانی کا، تو 3 اور 4 کتنے ہوئے، 7، تو 7 اور نفع کتنا ہوا ہے، 6، تو 6 کا نفع تو تقسیم ہو جائے گا، اور یہ 1 روپیہ مضارب اول سے زمان کے طور پر لے لیا جائے گا، سمجھ میں آیا، یہ لے کر پورا کر لیا جائے گا، صورت سمجھ میں آ گئی، اور 6 یہ 1 روپیہ اس پہ زمان آیا، اور یہ 1 روپیہ 6 کا کتنا ہے، تو دوستو گویا اس صورت میں جبکہ رب المال نے کہا ہو نصف میرا ہوگا اور مضارب ثانی نے کیا کہا ہو 2 ثلث میرے ہوں گے، تو اس صورت میں مالک کو جو شرط طے ہوئی یعنی نصف ملے گا اور مضارب ثانی کو کتنا ملے گا 2 ثلث، اور مضارب اول پر کتنا زمان آئے گا، سدس، ایک یعنی سدس آ جائے گا، کتنا زمان آ جائے گا، سدس آئے گا، یہ مانا ہے، وَلَوْ شَرَطَ لِلثَّانِي ثُلُثَيْهِ، اور اگر شرط ٹھہرا دی مضارب ثانی کے لیے 2 ثلث مال کی، فَلِلْمَالِكِ وَالثَّانِي شَرْطُهُمَا، تو مالک کو اور مضارب ثانی کے لیے ان کی شرط ہوگی، یعنی جتنے شرط ٹھہری تھی مالک کے لیے، کتنی شرط ٹھہری تھی نصف کی، اور مضارب ثانی کے لیے کتنی شرط ٹھہری تھی، وہ ان کو ملے گا، وَعَلَى الْأَوَّلِ السُّدُسُ، اور اول مضارب اول پر زمان آئے گا کتنا، 1 ثلث زمان آ جائے گا، صورت سمجھ میں آ رہی ہے، لِأَنَّ لِلْمَالِكِ نِصْفَ، اس لیے کہ مالک کے لیے نصف ہے، وَلِلْمُزَارِبِ ثَانِ ثُلُثَيْنِ، اور مضارب ثانی کے لیے 2 ثلث ہیں، فَيَضْمَنُ الْمُزَارِبُ الْأَوَّلُ السُّدُسَ، تو ضامن ہوگا مضارب اول کتنے کا، سدس کا،
وصح ان شرط للمالک، تیسری سورہ جی، بس اب لفظوں کی بات ختم ہوئی، اب اور مسئلہ بتلا رہے ہیں بھائی. بھائی آپ کے ساتھ میں عقد مضاربت کرتا ہوں، آپ کو مال دیتا ہوں بھائی، تو میں ہوا رب المال اور آپ کون ہوئے؟ مضارب. لیکن آپ نے کیا کہا؟ رب المال کہتا ہے ایک ثلث، رب المال کو مضارب کہتا ہے کہ یہ جو آپ کا غلام ہے یہ بھی میرے ساتھ کام کرے گا، مضاربت میں یہ بھی کیا کرے گا؟ میرے ساتھ تجارت میں یہ بھی میرے ساتھ کام کرے گا، اور ایک ثلث آپ کا ہوگا، ایک ثلث میرا ہوگا، اور ایک ثلث آپ کے غلام کا ہوگا. تو کیا یہ عقد درست ہے یا درست نہیں؟ کہتے ہیں یہ عقد درست ہے بھائی، یہ عقد درست ہے، یہ مانا ہے. وصح ان شرط للمالک ثلثا، اور صحیح ہے اگر مضارب نے شرط لگائی مالک کے لیے کتنے نفے کی؟ ثلث کی. ولی عبده ثلثا، اور اس کے غلام کے لیے بھی کتنے کی شرط لگائی؟ ثلث کی. لیعمل معه اي مع المضارب، تاکہ وہ عمل کرے اس کے ساتھ، یعنی کس کے ساتھ؟ مضارب کے ساتھ کام کرے. دیکھیے ہاں ضمیر کا مرجع بتلایا، ولنفسه ثلثا، اور اپنے لیے ثلث کی. تو کیا صورت بتلائی شروع میں؟ وصح، یہ صورت صحیح ہے، یہ شرط لگانا صحیح ہے بھائی. وَتَبْطُلُ بِمَوْتِ أَحَدِهِمَا، اور عقد مضاربت باطل ہو جاتا ہے دونوں میں سے کسی اور کی موت کے ساتھ، مضارب یا رب المال مر جائے تو عقد مضاربت ختم بھائی. وَلِحَاقِ الْمَالِكِ بِدَارِ الْحَرْبِ مُرْتَدًا، اور مالک کے چلے جانے کے کدھر بھائی؟ دار الحرب. مرتدن، اس حال میں کہ وہ کیا ہو؟ مرتد بھائی. اگر رب المال العیاذ باللہ مرتد ہو جائے اور کدھر چلا جائے؟ دار الحرب چلا جائے، تو عقد مضاربت کیا ہوا؟ ختم ہوا، باطل ہو گیا، کیونکہ مرتد ہونا یہ بھی کس کے حکم میں ہے؟ موت کے حکم میں ہے. ولحاق المالک بدار الحرب مرتدن، اس صورت میں بھی باطل ہو جائے گی، بخلاف لحاق المضارب بدار الحرب مرتدن، بخلاف اس کے کہ مضارب مرتد ہو کر دار الحرب چلا جائے. حیث لا تبطل المضاربت، اس صورت میں مضاربت باطل، لأن له عبارة صحيحة، اس لیے کہ اس کے لیے صحیح عبارت ثابت ہے بھائی. اس لیے کہ مضارب کے لیے کیا ہے بھائی؟ دیکھو بھائی، دونوں میں سے کوئی ایک مر جائے تو عقد مضاربت باطل ہو جاتا ہے، لیکن مرتد ہونے کی صورت میں اگر رب المال مرتد ہوتا ہے تو مضاربت باطل، لیکن اگر مضارب مرتد ہو کر دار الحرب چلا جائے تو مضاربت باطل. کہتے ہیں اس لیے کہ اس کی عبارت صحیح ہے بھائی، اس کی عبارت کا اعتبار ہے، وہ معاملات وہ جو کرتا ہے ان معاملات کا کیا ہوگا پھر؟ اعتبار ہے، اعتبار صحیح ہے، تو اس کی عبارت صحیح، اس کا اعتبار ہے. چنانچہ یہی وجہ ہے جب وہ دوبارہ اسلام لاتا ہے تو اس کی عبارت کو اعتبار کرتے ہیں، اور اس کے اسلام کو قبول ہم کرتے ہیں یا نہیں کرتے بھائی؟ اس کے اسلام کو ہم قبول کرتے ہیں بھائی. ولا ينازل حتى يعلم بعزله، بھائی اب میں نے آپ کو کیا بنایا تھا؟ آپ کے ساتھ عقد مضاربت کیا تھا، اب میں عقد مضاربت ختم کرنا چاہتا ہوں، آپ کو معذور کرتا ہوں، تو کیا آپ کر سکتا ہوں یا نہیں؟ کہتے ہیں کر سکتے ہیں بھائی، لیکن جب تک آپ کو علم نہیں ہوتا آپ معذور نہیں ہوں گے. میں نے آپ کو معذور کر دیا، آپ کے ساتھ عقد مضاربت ختم کر دیا، آپ کو علم نہیں ہے، آپ تجارت کرتے چلے جا رہے ہیں، خرید و فروخت کر رہے ہیں مولانا، یہ صحیح ہے، کیونکہ ابھی آپ کو علم ہی نہیں. ہاں جب آپ کو پتہ لگ گیا اس کے بعد آگے مزید تجارت کرنا آپ کے لیے جائز نہیں، یہ معنی ہے. ولا ينازل حتى يعلم بعزله، اور معزول نہیں ہوگا مضارب یہاں تک کہ اسے علم ہو جائے اپنے معزول ہونے کا. اے نازل رب المال مضاربا، اگر مال نے معزول کر دیا مضارب کو، لا ينازل، تو وہ معزول نہیں ہوگا، حتى يعلم بعزله، یہاں تک کہ اس کو علم ہو جائے اپنے معزول ہونے کا. فلا علما، پس اگر اس کو پتہ چل گیا، فله بيع، فله بيع عرضها. جی صورت ہے مسئلہ یہ بھائی، آپ کے ساتھ میرا آپ سے مضاربت ہوا تھا، آپ نے تجارت شروع کر دی، اور اب آپ کے پاس سامان ہے بھائی، کیا ہے؟ مال تجارت ہے، میں نے آپ کو معزول کر دیا، آپ کو پتہ بھی لگ گیا کہ میں نے آپ کو کیا کر دیا ہے؟ معزول کر دیا، لیکن آپ کے پاس جو میں نے دیے تھے دراہم، لیکن اس وقت آپ کے پاس کیا ہے؟ اس سے سامان خرید چکے ہیں، تو اب آپ کا اس سامان کو بیچنا جائز ہے، پتہ لگنے کے باوجود پھر آپ کا اس سامان کو بیچنا
کیوں بیچنا جائز ہے؟ بھئی سامان کو جب آپ بیچیں گے تو پھر آپ کو دراہم حاصل ہوں گے. کیا حاصل ہوں گے؟ دراہم. تو دراہم کا حصول تو ہونا ہی چاہیے تھا, تو لہذا آپ کے لیے بیچنا جائز ہے. کیوں حصول ضروری ہے؟ بھئی دراہم آئیں گے تو اب میں نے آپ کو مثلا 100 دراہم دیے تھے تو راس المال ہم نکال لیں گے اور نفع کا ہمیں پتہ چل جائے گا, ورنہ ویسے تو نفع کا پتہ ہی نہیں چلے گا. یہ مانا ہے فلو عالم, اگر اس کو علم ہو جائے فلہو بیع ارضیہ, تو اس کے لیے جائز ہے اس مضاربت کے سامان کو بیچنا. ثم لا يتصرف فی ثمنہ, لیکن سامان بیچ دیا اس کے ثمن مل گئے, دراہم مل گئے, پھر اس میں تصرف کرنے کی اجازت نہیں. ثم لا يتصرف فی ثمنہ, پھر تصرف نہ کرے اس کے ثمن کے اندر. ولا فی نقد النفس من جنس راس مالہ. اچھا بھائی دیکھو, میں نے آپ کو معذول کر دیا. اب معذول کر دینے کے بعد کچھ آپ کے پاس دراہم ہیں اور کچھ سامان تجارت ہے. سامان تجارت کو تو بیچنے کی اجازت ہے تاکہ کیا حاصل ہو جائیں؟ دراہم, تاکہ پھر راس المال نکال لیں اور نفع نکال کر آپس میں تقسیم کر سکیں بھائی. لیکن اگر دراہم بھی ہیں آپ کے پاس اور مال تجارت بھی ہے, تو مال تجارت کو بیچنے کی تو آپ کو اجازت ہے جب آپ کو معذول ہونے کا علم ہو گیا, لیکن دراہم کے میں تصرف کرنے کی اجازت نہیں, کیونکہ وہ تو پہلے ہی نقد ہو چکے بھائی. جو راس المال تھا اسی کی جنس میں سے ہو چکے ہیں. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ ولا فی نقد, لیکن جائز نہیں اس کے لیے تصرف کرنا اس نقدی کے اندر. نزا, جو نقد ہو چکی. نزا کا معنی نقد ہو جانا. کیا ہو جانا؟ بھئی دیکھو سامان تجارت ہے, آپ اس کو بیچیں گے تو وہ کیا ہو گیا؟ کیا صورت اختیار کر لی اسی نے بھائی؟ نقد کی صورت بن گئی یا نہیں بن گئی بھائی؟ سمجھ میں آیا؟ تو مال لے کر جب نقد حاصل ہو جائے تو کہتے ہیں نزا. کیا کہتے ہیں؟ نزل مال بھائی, یعنی نقد ہو گیا مال. پہلے تو تھا مثلا آپ کے پاس بھائی کتابیں تھیں, کتابیں تھیں تو وہ مال نقد نہیں تھا, لیکن آپ نے مال کی کتابیں بیچی, آپ کو کیا حاصل ہوئے؟ درہم اور دنانیر. تو اب کہتے ہیں نزل مال. مال کیا ہو گیا؟ نقدی بن گیا, نقدی کی صورت ہو گئی. تو کہتے ہیں کہتے ہیں تصرف نہ کرے اس کے سامان کے ثمن کے اندر. ولا فی نقد, اور نہ ہی ایسی نقدی کے اندر. نزا, جو کیا ہو چکی؟ نقد ہو چکی ہے. من جنس راس مالہ, بھائی اس کے راس المال کی جنس میں سے, یعنی وہی جنس بن گئی ہے. نزا بالزاد المعجمتی, یہ زاد کے ساتھ ہے نقطے والا بھائی. سمجھ میں آیا؟ اصفار نقدن, کیا معنی ہے اس کا؟ نقد ہو جانا, نقد بن جانا. وَيُبْدَلُ خِلَافُهُ بِهِ اِسْتِحْسَانًا بھائی, صورت مسئلہ یہ بھائی, میں نے آپ کو راس المال دراہم دیے تھے بھائی, اور جب میں نے آپ کو معذول کیا اس وقت آپ کے پاس دنانیر تھے. کیا تھے؟ دینار تھے آپ کے پاس بھائی. تو کیا اب دینار بھی تو نقد ہیں, کیا ان میں آپ تصرف کر کے یہ دراہم بنا سکتے ہیں یا دراہم نہیں کر سکتے؟ کہتے ہیں ہاں دراہم بنا سکتے ہیں. دراہم کیا کر سکتے ہیں؟ قیاس کا تقاضا تو یہ ہے, یہ اجازت آپ کو نہیں ہونی چاہیے, اس لیے کیونکہ اس وقت مال کس کی صورت میں ہے؟ نقد کی صورت میں ہے, لہذا اب ضرورت نہیں. لیکن استحسانا یہ بھی جائز ہے آپ کے لیے تصرف, کہ آپ کسی کو دینار دیتے ہیں اور اس کے عوض کیا لے لے ہیں؟ دراہم. کیوں دراہم لیتے ہیں؟ کیونکہ راس المال کس جنس میں سے تھا؟ دراہم کی جنس میں سے تھا. تو اب ضرورت ہے کہ یہ سارا مال کس کی صورت اختیار کر لے؟ دراہم کی صورت اختیار کر لے. اب راس المال اس میں سے نکال لیں گے اور جو باقی بچے گا اس کو آرام سے کیا کر لیں گے؟ تقسیم کر لیں گے. صورت سمجھ میں آگئے؟ یہ مانا ہے وَيُبْدَلُ خِلَافُهُ, اور بدلا جائے گا اس راس المال کے جو خلاف ہوگا. یعنی اگر درہم دیے تھے تو وہ دنانیر تھے, اس دنانیر کو کیا کیا جائے گا؟ بدلا جائے گا. کیا کیا جائے گا؟ بدلا جائے گا. بھی کس کے ساتھ بدلا جائے گا؟ اس راس المال کی جنس کے ساتھ, یعنی دراہم کے ساتھ. استحسان کس طریقے پر؟ استحسان کے طریقے پر. مسئلہ سمجھ میں آ رہا ہے بھائی؟ ایبدل النقد وَيُبْدَلُ نَقْدٌ, اور بدلا جائے گا ایسی نقدی کو. نَزَّا, جو کیا ہو چکی ہے؟
نقدی تو ہو چکی ہے، لیکن نہ ہو خلاف جنس راس مالی ہی، لیکن اس کے راس المال کی جنس کے خلاف ہے. بیان کان بئی طور مولانا کہ راس المال دراہیم، راس المال کیا تھے؟ دراہیم تھے. ون نقد دنانیر، اور نقد کیا تھے؟ دنانیر. اور بالعافیہ کیا تھا اس کا؟ حق. میں نے آپ کو کیا دیے تھے؟ راس المال دینار، اور اس وقت مال آپ کے پاس کیا ہے؟ دراہیم ہے، تو آپ کے لیے اس کو دیناروں سے بدلنا جائز ہے. وفی القیاس لا یبدلہ کر لیں، چلے معروف پڑھ لیں بھائی. وفی القیاس لا یبدلہ، اور قیاس کے مطابق بھائی وہ مضارب اس کو بدل نہیں سکتا. لوجود العزلی، اس لیے کہ کیا پایا جا رہا ہے؟ معزول کیے جانا، معزول عزل پایا جا رہا ہے، اس کو معزول کر دیا گیا ہے. ولا ضرورت، اور ضرورت بھی نہیں ہے، اس لیے کہ مال اس وقت کس کی صورت میں ہے بھائی؟ دیکھو میں نے آپ کو معزول کیا، میں نے دیے تو دراہم تھے، لیکن اس وقت آپ کے پاس سارے دراہم دینار ہیں، تو اب مال نقدی ہی کی صورت میں ہے، تو ضرورت نہیں بھائی، یہ قیاس کا تقاضا ہے. بخلاف العروض، بخلاف کس کے؟ اگر سامان ہو تو پھر تو ضرورت ہے مولانا، پھر کیا ہے؟ پھر تو نفے کا پتہ ہی نہیں چلے گا جب تک آپ اسے دراہم نہیں بنائیں گے. وجہ الاستثانی، لیکن استثانن جائز ہے، اور استثان کی وجہ یہ ہے کہ ان الربح لا یظہر، کہ نفع ظاہر نہیں ہوتا. الا عند اتحاد الجنسی، مگر جبکہ جنس کا کیا ہو؟ اتحاد ہو. یعنی راس المال دراہم ہے، تو مال جو آپ کے پاس ہے اس وقت وہ بھی کیا ہونا چاہیے؟ دونوں مالوں کا اتحاد ہو، راس المال کا بھی، اور اس وقت جو مال مضاربت ہے آپ کے پاس وہ بھی کیا ہونے چاہیے؟ دراہم ہو، تو پھر کس کا پتہ چلے گا؟ نفے کا. ویسے نفے کا پتہ چلے گا، میں نے آپ کو ہزار دراہم دیے تھے اور اس وقت بھی آپ کے پاس دراہم ہیں، تو اب آرام سے پتہ لگ جائے گا، ہزار نکال لیں گے اور باقی جو بچے گا وہ نفع ہے، وہ آدھا آدھا تقسیم کر لیں گے. تو نفع ظاہر نہیں ہوتا الا عند اتحاد الجنس، مگر یہ کہ جب جنس کیا ہو؟ متحد ہو. فتحققت الضرورہ، تو ضرورت ثابت ہو گئی. ضرورت کیا ہوئی؟ جب جنس مخالف ہو تو ضرورت ثابت ہو گئی. میں نے آپ کو دیے تھے دراہیم، مال ابھی اور معزول کر دیا، اس وقت آپ کے پاس ہیں دینار، تو اب ضرورت ہے، ضرورت ثابت ہے کہ کس سے بدلا جائے؟ دراہیم، دراہیم سے، تاکہ نفع ظاہر ہو جائے. وَلَوْ اِفْتَرَقَ وَفِي الْمَالِ دَيْنٌ، بھائی صورت یہ بھائی، ادھر دیکھو، آپ کے اور میرے درمیان آپ سے مضاربت ہوا تھا بھائی، کچھ عرصہ تجارت کرتے رہے، پھر عقد مضاربت ہم نے ختم کیا، میں نے آپ کو کیا کر دیا؟ معزول کیا، عقد مضاربت مل کر ختم کر دیا بھائی. اچھا بھائی، اب بھائی سارا مال آپ کے پاس نقد نہیں ہے، آپ تو تجارت کر رہے تھے، تو کئی لوگوں پر آپ کا دین ہے، مضارب کا دین ہے، وہ اس نے وصول کرنا ہے، تو کیا اس کو اس وصولے پر اب مجبور کیا جائے گا، یا مالک جا کر خود وصول کرے گا ساروں سے؟ کہتے ہیں بھائی مضاربت میں اگر نفع ہوا ہے تو پھر اس صورت میں مضارب کو مجبور کیا جائے گا کہ کیا کرو، لوگوں سے پر جو دین ہے وہ وصول کر کے لاؤ، اور اگر کوئی نفع اس نے نہیں کمایا تو اب اسے مجبور نہیں کیا جا سکتا. اسے مجبور بھائی، نفع کمایا ہو تو اسے مجبور کریں گے، نفع نہیں کمایا تو اسے مجبور نہیں کریں گے. اس کی کیا وجہ ہے؟ وجہ یہ کہتے ہیں اس لیے کہ یہ جو مضارب ہوتا ہے یہ اجیر کی طرح ہوتا ہے. کس کی طرح ہوتا ہے؟ وہ شخص جس کے آپ اجرت دیتے ہیں عمل کی. بھائی یہ جو شخص تجارت کر رہا ہے تو تجارت کرنے کے بعد جو نفع حاصل ہوگا اس نفع میں سے، مال تو میرا ہے لیکن نفع اس مضارب کو بھی ملے گا یا نہیں ملے گا؟ مضارب کو بھی ملے گا. تو یہ اجیر کی طرح ہے، اجیر بھی، ملازم بھی جب کوئی عمل کرتا ہے تو اس کو کیا دیا جاتا ہے؟ اس کا اجرت دی جاتی ہے. تو یہاں بھی مضارب عمل کر رہا ہے اور اس عمل کی وجہ سے اسے کیا مل رہی ہے؟ اجرت مل رہی ہے. تو یہ اجیر کی طرح ہوا بھائی، اور یہ چونکہ نفع کما چکا ہے، کیا کر چکا ہے؟ نفع ہوا تھا مضاربت میں اور اس نے اپنا حصہ وصول کر لیا ہے، اور اجیر کا جب نفع اس کا اجرت دی جائے تو کیا اس پر کام کا پورا کرنا لازم ہوتا ہے یا کام کا پورا کرنا لازم نہیں ہوتا؟ جب اسے اجرت دی گئی ہے تو اس پر اس کے کام کو پورا کرنا ضروری ہے، اور یہ دین کو وصول کرنا یہ بھی تو کام کا پورا کرنا ہے. کام پورا کب ہوگا؟ جب یہ سارا دین ان سے وصول کر کے لے آئے گا. صورت سمجھ میں آ گئی؟
لیکن اگر نفع نہیں کمایا تو یہ گویا احسانن اپنی طرف سے کام کر رہا تھا، احسان تھا اس کی طرف سے، بطور وکیل کے طور پہ گویا کام کر رہا تھا. اور وکیل بھی کیا ہوتا ہے، وکیل آپ کسی کو کسی کام کا وکیل بناتے ہیں تو کیا اس پر لازم ہوتا ہے وہ کام کا کرنا، یا وہ آپ کے اوپر احسان کر رہا ہے، آپ کے لیے کام کر رہا ہے بھائی، احسان کر رہا ہے. تو یہاں پر بھی جب نفع نہیں کمایا اس بیچارے کو تو ابھی کچھ بھی نہیں ملا بھائی، اور مضاربت ختم ہو گئی، تو آپ وہ احسانن ہے کام کر، احسان کے طور پر کام کرنے والا ہے. اب اگر وہ اپنی مرضی سے جاتا ہے آپ کے لیے دین وصول کر کے لے آتا ہے تو یہ ٹھیک، اگر وہ انکار کر دیتا ہے تو اسے ہم مجبور نہیں کر سکتے. جیسے وکیل آپ کسی کو بناتے ہیں کہ جاؤ میرے لیے یہ چیز بیچ دو، وہ انکار کر دیتا ہے تو اسے ہم مجبور نہیں کر سکتے. بھائی پھر کیا کیا جائے، لوگوں پر دین تو باقی ہے. کہتے ہیں بھائی عقد کس نے کیے تھے، وہ دین والے عقد کس نے کیے تھے، مضارب نے، تو دین تو اسی کو دیں گے، وہ عقد کرنے والے دین تو وہ تو رب المال کو نہیں جانتے، ان کو تو نہیں پتا یہ رب المال کے پیسے تھے جن سے وہ تجارت کر رہا تھا. تو عقد کرنے والا چونکہ ہے مضارب اور وہ دین اسی کو دیں گے بھائی، اور یہی ان کے وصول کرنے کا حقدار ہے، تو یہ کیا کرے، رب المال کو وکیل بنا دے، رب المال کو کیا بنا دے، وکیل بنا دے کہ جاؤ بھائی تم میری طرف سے وہ مال جا کر وصول کر لو. تو رب المال جا کر اب خود اپنا مال کیا کر لے، وصول کر. ولو افترقا، اگر یہ دونوں مضارب اور رب المال جدا ہو گئے، بھائی عقد مضاربت ختم کر دیا، وفی المال دین، اور مال مضاربت کے اندر کیا تھا، دین بھی تھا، لزمہو بھائی لازم ہو جائے گا مضارب پر اقتضاء دینی ہی بھائی، اس دین کا اپنے دین کو طلب کرنا اس پر کیا ہو جائے گا، اقتضاء کا معنی طلب، طلب بھائی اس دین کا اقتضاء، اس کی طلب اس پر لازم ہو جائے گی. انکان ربحا، اگر وہ کیا کر چکا ہے، اگر اس نے اسے نفع ہوا ہے، وہ اللہ اس پر لازم نہیں ہوگا دین کا طلب کرنا، لانہ انکان ربحا، اس لیے کہ اگر اس نے نفع کمایا ہے، وہ یعمل بالاجرتی، تو وہ عمل کرنے والا تھا کس سے، کس پر، اجرت پر، تو اجیر کے درجے میں تھا، تو اب اسے اپنا کام پورا کرنا چاہیے بھائی، اسے اس کی اجرت مل چکی ہے تو کام پورا کرے اور دین وصول کر کے لا کے دے. وَإِلَّمْ يَكُنْ رَبِحَا، اور اگر اس نے نفع نہیں کمایا، فَوَ مُتَبَرِّعٌ فِي الْعَمَلِ، تو وہ کیا ہے، عمل کے اندر متبرع، احسان کرنے والا ہے، تو اس پر طلب کرنا بھی لازم نہیں. تو پھر کیا کرے، کہتے ہیں وَيُوَكِّلُ الْمَالِكَ بِهِ، وہ مضارب وکیل بنا دے مالک کو اس دین کی طلب کرنے پر. اِلَّمْ يَكُنْ رَبِحَا، اگر اس نے نفع نہیں کمایا، فَلْ مُضَارِبُ بَعْدَ الْاِفْتِرَاقِ، تو مضارب جو ہے جدا ہو جانے کے بعد، يُوَكِّلُ الْمَالِكَ، وہ وکیل بنا دے مالک کو، بِالْاِقْتِضَاءِ، کس چیز کا وکیل بنا دے، دین کے طلب کرنے کا. فَإِنَّ الْمُشْتَرِيَ لَا يَدْفَعُ الثَّمَنَ إِلَى رَبِّ الْمَالِ، اسے کہ مشتری تو ویسے ثمن حوالے نہیں کرے گا، کس کے، رب المال کے. لِأَنَّ الْحُقُوقَ تَرْجِعُ إِلَى الْوَكِيلِ، اس لیے کہ حقوق کس کی طرف لوٹتے ہیں، وکیل کی طرف، اور پہلے مضارب ہماری طرف سے کیا بن کر کام کر رہا تھا، وکیل بن کر، تو حقوق اسی سے متعلق ہیں، سمن دینا بھی اس کے ذمہ ہوتا ہے اور سمن لینا بھی اسی کے ذمہ ہے. تو لہذا اب وہ مشتری اب سمن رب المال کے حوالے نہیں کریں گے، تو فلا بد من توکیل المضارب المالکہ، پر ضروری ہے کہ مضارب وہ وکیل بنا دے مالک کو. مسئلہ سمجھ میں آ رہا ہے بھائی. وَقَدَا سَائِرُ الْوَقَلَى، اور اسی طرح ہے بات باقی وکلا یا سارے وکلا مالانا، یعنی بھئی وکلا بھی اسی طرح ہے، اگر وہ رک جائیں، باز آ جائیں، میں نے آپ کو بیچا، آپ کو بھیجا، جاؤ جا کر میری یہ گاڑی بیچ دو، آپ گئے، آپ وکیل ہیں، آپ نے جا کر گاڑی بیچ دی، ابھی سمن وصول نہیں کیے تھے، سمن وصول نہیں کیے تھے، تو آپ نے کہا بھئی بس بھئی اپنا دین خود جا کر وصول کرو، میں جا کر وصول نہیں کر سکتا، تو کیا اب ہم آپ کو مجبور کریں گے، قاضی آپ مجبور کرے گا یا نہیں کرے گا؟ کہتے نہیں بھئی یہ وکیل ہے، اور وکیل کیا ہوتا ہے، متبرع ہے، وہ اپنی طرف سے احسان کے طور پر یہ کام کر رہا تھا، کوئی ہم اس کو اجرت نہیں دے رہے تھے، لہذا اسے دین کی وصولی پر مجبور نہیں کیا جا سکتا. بھئی پھر کیا کریں بھئی، عقد تو اس کا ہوا ہے، سمن وصول کرنے کا حقدار تو یہ ہے، کہتے ہیں بھئی یہ کیا کرے، موکل کو وکیل بنا دے اس دین کی وصولی کے لیے. تو اب موکل جو تھا وہ وکیل بن گیا اور جائے گا اور جا کر وہ اپنا دین اس سے اس سمن گاڑی کے وصول کر لے گا. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟
وقضا سائر الوکلاء عین امتنا سائر الوکلاء یعنی الاقتضائی، یعنی اگر رک جائیں سارے وکلاء یا باقی وکلاء عین الاقتضائی، کس سے؟ دین کے طلب کرنے سے، تو یوکلون الملاک، وہ وکیل بنا دیں گے مالکوں کو، وکیل کس کو بنا دیں گے؟ مالکوں. آگے کہتے ہیں والبیاء والسمسار یجبران علیہ، بیاء اور سمسار جو ہیں ان کو مجبور کیا جائے گا، علیہ ای علی الاقتضائی، مال کے طلب، بھائی بیاء ہے یا سمسار ہے وہ دین کے وصول کرنے سے انکار کرتے ہیں، بھائی ہم کہتے ہیں دین وصول کر کے دو ہمارا، وہ کہتے ہیں انکار کرتے ہیں، تو کیا انہیں مجبور کیا جائے گا یا نہیں؟ کہتے ہیں ان کو کیا کیا جائے گا؟ مجبور کیا جائے گا. بھائی کون ہے بیاء اور سمسار کون ہے؟ خود بتلا رہے ہیں. المراد بالبیاء دلال، بیاء سے کیا مراد ہے؟ دلال مراد ہے، جسے آج کل آپ ایجنٹ کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ ایجنٹ کہتے ہیں بھائی، درمیان میں جو رابطے کا کام کرتا ہے بائے اور مشتری کے درمیان. سمجھ میں آیا؟ آپ نے گاڑی بیچنی ہے تو آپ کیا کرتے ہیں بھائی، شو روم والے کے پاس گاڑی لے جاتے ہیں، وہ ایجنٹ کا کام کرتا ہے بھائی، آگے گاہک تلاش کر کے لاتا ہے اور آپ کی گاڑی فروخت کر دیتا ہے. کیونکہ گاڑی خریدنے والا تو آپ کے پاس تو نہیں آئے گا، وہ تو کس پر جاتے ہیں؟ شو روم پر جائیں گے، وہاں پوچھتے رہیں گے، تو آپ کی گاڑی بھی وہاں ہوگی، تو وہ آپ کی گاڑی اس کی وجہ سے بک جائے گی. تو اس نے ایجنٹ والا کام کیا بھائی. آپ اس ایجنٹ نے آپ کی گاڑی بیچ دی اور آپ کیا کر رہا ہے؟ گاڑی بیچ دی اور اس کے سمن وصول کرنے. وہ کہتا ہے بھائی میں سمن وصول نہیں کرتا، بلکہ خود وصول کرو. نہیں بھائی، اب ہم اسے مجبور کرے گا قاضی کہ جاؤ بھائی کیا کرو، سمن اس کے وصول کر کے لا کر حوالے کرو. بھائی کیوں اسے مجبور کیوں کرتے ہیں؟ کہتے ہیں اسے کہ وہ مفت کام نہیں کر رہا، بلکہ اس نے اس گاڑی کے بیچنے کی کیا لی ہے؟ اجرت لی ہے، کمیشن لیا ہے، اجرت لی ہے. یہ مانا ہے المراد بالبیاء دلال، بیاء سے مراد دلال ہے، یعنی ایجنٹ ہے. فإنه يعمل بالأجرت، اس لیے کہ وہ اجرت کی وجہ پر عمل کرتا ہے. وہ سمسار، سمسار کسے کہتے ہیں؟ وہ سمسار اسے کہتے ہیں جو لوگ اس کے پاس لے جا کر غلہ، جیسے بھائی گاڑیاں بیچتے ہیں، گاڑی بیچنے والا ہوتا ہے، اس کے پاس لوگ گاڑیاں اپنی رکھواتے ہیں اور وہ ان کو بیچتا ہے. سمجھ میں آیا؟ اسی طرح ایک غلے والا ہوتا ہے بھائی، اسے سمسار کہتے ہیں، لوگ اس کے پاس اپنا غلہ لے جاتے ہیں، رکھواتے ہیں اور وہ اس غلے کو کیا کرتا ہے؟ آگے فروخت کرتا ہے. صورت سمجھ میں آئی؟ تو یہ بالکل یہ گاڑیوں کے شو روم جیسی صورت بن گئی. لیکن تو وہاں پر جیسے گاڑیاں لوگ رکھواتے ہیں وہ بیچتا ہے، غلے والے کے پاس لوگ غلہ رکھواتے ہیں اور وہ کیا کرتا ہے؟ آگے اس کو بیچتا ہے، اسے سمسار کہتے ہیں. وہ سمسار ہوا الذی، وہ سمسار وہ ہے، وہ شخص ہے الذی یجلب الیہ الحنطۃ، جس کے پاس لائی جاتی ہے گندم بھائی. جلب ہے جی کا معنی کھینچنا، کھینچ کر لائی جاتی ہے، یعنی اس کو پہنچائی جاتی ہے، جس کے بعد لائی جاتی ہے گندم و نحوہا، اور گندم جیسی اور چیزیں بھائی، غلہ وغیرہ بھائی. لبیعہما، بوجہ ان کے اس کے ان دونوں کو بیچنے کے، گندم اور گندم جیسی چیزوں کو بیچنے کے. وہ کیا کرتا ہے؟ گندم اور گندم جیسی چیزوں کو بیچتا ہے، اس لیے چیزیں اس کے پاس لائی جاتی ہیں. تو وہ یعمل بالاجرت ایضا، تو وہ بھی کس پر عمل کرتا ہے؟ اجرت پر عمل کرتا ہے. فیجبرانی علی تقاضی الثمن، تو یہ دونوں مجبور کیے جائیں گے ثمن کا تقاضا کرنے پر، کہ ثمن کیا کرو؟ اس کا تقاضا کرو اور وصول کر کے لا کے دو، تم نے اجرت لیا ہے، مفت میں کوئی کام نہیں. تو یہ متبرع نہیں ہے بھائی. وما هلك صرف الربح اولا، صورت ہے مسئلہ یہ بھائی، میں نے آپ کو 1,00,000 روپیہ دیا تھا کہ جاؤ جا کر اس سے کیا کرو؟ تجارت کرو. آپ نے اس سے تجارت شروع کی بھائی، تجارت شروع کی، تجارت کرتے کرتے بھائی آپ نے تجارت شروع کی، تجارت کرتے کرتے آپ نے 10,000 روپے نفع کما لیا. کتنا نفع کما لیا؟ نفع 10,000 نفع کمائے. لیکن پھر اس کے بعد مولانا پے در پے نقصان ہونا شروع ہوا اور 5,000 نقصان ہوا. کتنا ہو گیا نقصان؟ تو یہ 5,000 نقصان ہوا، کیا یہ نفع سے کاٹا جائے گا یا راس المال سے کاٹا جائے گا؟ کہتے ہیں نفع سے کاٹا جائے گا. کس سے کاٹا جائے گا؟ نفع سے، کیونکہ راس المال ہے اصل اور نفع ہے تابع. تو کٹوتی کس سے ہونی چاہیے؟ تابع سے ہونا اولا ہے، اصل سے کرنا، اصل کے بجائے کس سے کی جائے؟ تابع. تو وہ نفع سے کی جائے، لہذا 5,000 کس میں سے کاٹے جائیں گے؟ نفع میں سے. پھر اور نقصان ہوا مولانا، 5,000 اور نقصان ہو گیا، یہ بھی کس میں سے کاٹے جائیں گے؟ نفع میں سے. تو نفع تو تھا ہی 10,000 اور نقصان بھی کتنا ہو گیا؟ 10,000، نفع تو ختم ہوا، پھر اور نقصان ہوا 5,000. اب کیا کیا جائے؟ کہتے ہیں اب راس المال سے کٹے گا.
اب کس سے کٹے گا؟ راس المال سے کٹے گا، کیونکہ اب تو نفع باقی رہا ہی نہیں. اچھا نفع نقصان تو ہو گیا، تو کیا اب مضارب پر زمان آئے گا یا زمان نہیں آئے گا؟ کہتے ہیں زمان کس چیز کا؟ ہم پہلے آپ کو بتا چکے ہیں وہ امین ہے، یہ مال اس کے بعد بطور امانت کے ہے، اس پر کوئی زمان نہیں. کہتے ہیں وما حلقا، اور وہ جو ہلاک ہو جائے یعنی نقصان ہو جائے، صرف الى الربح، اس کو کس کی طرف پھیرا جائے گا؟ نفع کی طرف. اولا پہلے پہلے کس کی طرف سے پھیریں گے؟ نفع کی طرف. فإن زاد على الربح، پھر وہ نقصان اگر کس پر بڑھ گیا؟ نفع پر بڑھ گیا. نفع تو تھا 10,000 لیکن نقصان کتنا ہو گیا؟ 15,000. تو لم یا پھر وہ اس صورت میں اب کس میں سے کاٹے گا؟ اب تو راس المال ہی میں سے کٹے گا. اور لم یضمن المضارب، اور مضارب اس کا ضامن بھی نہیں ہوگا، لانہ امین، اس لیے وہ تو امین ہے. اچھا صورت مسئلہ یہ بھائی، آپ کو میں نے 1,00,000 روپے دیے تھے بطور مضاربت کے، آپ نے 10,000 روپے نفع کما لیا، نفع کمانے کے بعد ہم دونوں نے آپس میں اس کو تقسیم بھی کر لیا، سمجھ میں آیا؟ 5,000 آپ نے لے لیے مضارب نے، اور 5,000 میں نے لے لیے، پھر ہم نے عقد مضاربت ختم کر دیا. عقد مضاربت کیا ہوا؟ ختم. پھر بھائی چند دن کے بعد ابھی میں نے آپ سے مال واپس نہیں لیا، پھر میں آپ سے عقد مضاربت کر لیتا ہوں، راس المال ابھی آپ کے پاس ہی ہے، لیکن نفع دونوں کیا کر چکے ہیں؟ تقسیم کر چکے ہیں. اس کے بعد اب دوبارہ عقد مضاربت ہوا اور اب نقصان ہو گیا، تو کیا اب وہ نفع پھر واپس لوٹایا جائے گا یا نہیں لوٹایا جائے گا؟ کہتے ہیں وہ نفع جو تھا تقسیم ہو چکا، وہ واپس نہیں لوٹایا جائے گا. بھئی کیوں نہیں لوٹایا جائے گا؟ آپ ہی نے تو کہا ہے نقصان ہو تو پہلے کس میں سے کاٹو؟ نفع میں. کہتے ہیں بھئی وہ عقد مضاربت ہی ختم ہو چکا، یہ تو کیا ہے؟ عقد مضاربت جدید ہے، نیا ہے، اس کا اس کے ساتھ کوئی تعلق ہی نہیں بھائی. لیکن اگر وہی عقد مضاربت ہے، مولانا کیا ہے؟ وہی عقد مضاربت ہے پہلے والا، اور نقصان ہوا، پہلے نفع ہوا، عقد مضاربت کیا، میں نے آپ کو 1,00,000 دیا تھا، کتنا نفع ہوا بھائی؟ 10,000. وہ 10,000 ہم دونوں نے آپس میں تقسیم کر لیا، 5,000 مضارب نے لے لیا اور 5,000 رب المال نے تقسیم کر لیا. اس کے بعد پھر نقصان ہوا، 10,000 کیا ہو گیا؟ نقصان. تو اب کیا کریں مولانا؟ کہتے ہیں وہ نفع واپس لے لیا جائے، وہ نفع کیا کر لیا جائے؟ واپس لے لیا جائے، اور نفع میں سے کٹوتی کی جائے بھائی، کیونکہ وہ ہی عقد مضاربت چل رہا ہے اور نقصان ہوا ہے، اور نقصان کو کس کی طرف پھیرا جاتا ہے؟ نفع کی طرف. صورت سمجھ میں آگئے؟ فَإِن قُسِّمَ الرِّبْحُ، یا قُسِّمَ جی مجرد پڑھ لیں یا مزید ایک ہی معنی ہے، اگر تقسیم کر دیا گیا نفع کو، نفع کو اگر تقسیم کر دیا جائے، وَفُسِخَ عَقْدُهَا اَيْ عَقْدُ الْمُزَارَبَتِ، اور عقد مضاربت کو کیا کر دیا جائے؟ فسخ کر دیا جائے. ثُمَّ عُقِدَتْ، پھر کیا کیا جائے؟ ثُمَّ عُقِدَتْ عَقْدًا، پھر عقد کیا جائے عقد مضاربت کا. فَحَلَقَ الْمَالُ، پھر اس دوسری مضاربت میں مال ہلاک ہوا. کُلُّهُ اَوْ بَعْضُهُ، سارا کا سارا یا بعض مال. لَمْ يَتَرَادَّى الرِّبْحَ، تو لَمْ يَتَرَادَّى، دیکھو تثنیہ کا صیغہ ہے، واپس نہیں کریں گے دونوں، یعنی رب المال اور مضارب دونوں واپس نہیں کریں گے الرِّبْحَ، نفع کو واپس، یعنی کٹوتی نفع میں سے نہیں ہوگی. کیوں نہیں ہوگی؟ کیا وجہ ہے؟ کیونکہ یہ عقد مضاربت جدید ہے. ایفو سخل عقد و عقد کو فسخ کر دیا گیا، والمال فی ید المضاربی، اور مال ابھی کس کے قبضے میں تھا؟ مضارب. بھئی وہی صورت بتلا رہے ہیں بھئی، دیکھو نا، پہلا عقد خط تو ختم کیا اور دوسرا عقد کیا، تو پہلا عقد ختم کر کے ابھی مال لیا نہیں تھا، کہ مال کس کے پاس تھا؟ مضارب کے پاس تھا، کہ پھر دوبارہ کیا کر دیا؟ وہی بات بتا رہے ہیں کہ فسخہ، پہلے عقد فسخ کیا گیا، والمال فی ید المضاربی، اور مال کس کے قبضے میں تھا؟ مضارب کے قبضے میں ہی ہے. ثم عقدا، پھر دونوں نے کیا کر دیا؟ پھر نیا عقد کر لیا. فحلق المال، پھر کیا ہوا؟ مال ہلاک ہوا، تو نفع واپس نہیں کریں گے. وَإِن لَمْ يُفْسَخْ، اور اگر عقد کو فسخ نہیں کیا گیا، وہی پہلے والا عقد چل رہا ہے اور نفع کیا کر لیا؟ تقسیم کر لیا. ثم حلقا، پھر کیا ہوا؟ مال ہلاک ہوا، چاہے بعض ہلاک ہو چاہے کل ہلاک ہو. تراد دا، تو دونوں کیا کریں گے؟
نفع کو واپس کریں گے. وَأَخَذَ الْمَالِكُ مَالَهُ, اور مالک کیا کرے گا؟ اپنا مال, راس المال لے لے گا. بھائی کیا کرے گا, عقد مضاربت ختم کر رہے ہیں تو مالک کیا کرے گا, اپنا راس المال لے لے گا. اور کٹوتی کس میں سے کی جائے گی؟ نفع میں سے, جو انہوں نے واپس کی ہے اس نفع میں سے کٹوتی کی جائے گی. وَمَا فَضَلَ, اور اگر کچھ زائد ہوا, نفع میں سے کٹوتی کر لے اور پھر بھی کیا ہوا, کچھ مال. مثلا دیکھو صورت یہ, نفع ہوا تھا 10,000, ہم دونوں نے آپس میں تقسیم کر لیا, تقسیم کرنے کے بعد پھر 7,000 نقصان ہوا, تو وہ نفع کیا کیا جائے گا؟ واپس, اور واپس کر کے اس میں سے کٹوتی کی جائے گی. اب رب المال اپنا راس المال لے لے گا, اگر ختم کرنا چاہتے ہیں کتنا لے لے گا, 1,00,000 دیا تھا 1,00,000 لے لیا, اور نفع کتنا تھا 10,000, وہ واپس کیا تھا, اب پھر اس میں سے کتنا نقصان ہو گیا 7,000. اب کچھ زائد بچا یا زائد نہیں بچا؟ اگر زائد بچا ہے, مثلا جیسے یہاں 3,000 بچ گیا, تو معلوم ہوا یہ نفع ہے, اب اس کو آپس میں کیا کر لیں گے, تقسیم کا. یہ معنی ہے وما فضل قسم, اور جو زائد ہو جائے اسے کیا کیا جائے گا, تقسیم کیا جائے گا. وما نقص, اور اگر کچھ کم ہو جائے, کیا ہو جائے, کم ہو جائے, یعنی نقصان زیادہ ہوا تھا, 15,000 نقصان ہوا تھا, اب عقد مضاربت ختم کیا تو رب المال کتنے لے لے گا, 95,000. بھائی 5,000 تو اس بیچارے کا نقصان ہو گیا, کہتے ہیں اس کا ضمان مضارب پر نہیں آئے گا. یہ معنی وما نقص, اور جو کم ہو جائے, لم یضمنہ المضارب, تو مضارب اس کا ضامن نہیں, اس نقصان کا ضامن نہیں ہوگا. وَنَفْقَةُ مُضَارِبٍ عَمَلَ فِي مِصْرِهِ فِي مَالِهِ كَدَوَائِهِ. بھئی دیکھو, میں نے آپ کو 1,00,000 روپیہ دیا کہ جو اس سے کیا جا کر تجارت کرو, تو کہتے ہیں اگر اپنے شہر میں تجارت کرے تو تجارت کے درمیان بھئی آپ کو کھانے پینے کی ضرورت بھی پڑتی ہے, کبھی بیمار ہو جاتے ہیں دوا کی ضرورت بھی پڑتی ہے, کپڑے دھلوانے کی ضرورت بھی پڑتی ہے, خدمت کے لیے کسی ملازم کی بھی کسی مسئلے میں ضرورت پڑتی ہے, سواری کے لیے کسی جانور کو خریدنا پڑتا ہے یا کرائے پر لینا پڑتا ہے, اس کی بھی ضرورت پڑتی ہے, جانور کو بھی چارہ وغیرہ کھلانا پڑتا ہے, گاڑی لی ہے کرائے پر تو اس میں پیٹرول ڈلوانا پڑتا ہے, یہ بھی خرچہ, سارے خرچے ہیں, تو یہ خرچے بھی کیا مال مضاربت سے ادا کیے جائیں گے, وصول کیے جائیں گے یا وصول نہیں کیے جائیں گے؟ کہتے ہیں بھئی دیکھ لو, اگر جو مضارب اسی شہر میں کیا کر رہا ہو, جی اس مضارب کا جو کھانا پینا ہے اور خرچہ ہے, اگر اسی شہر میں وہ کام کر رہا ہے تو مال مضاربت سے نہیں لے گا. کھانا پینا اپنے گھر جا کر کرے بھائی, مال مضاربت سے کرنے کی ضرورت, لیکن اگر دوسرے شہر میں جاتا ہے تو پھر اس میں ضرورت کے مطابق کھانا پینا وغیرہ مال مضاربت سے کر سکتا ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ وَنَفْقَةُ مُضَارِبٍ, اور نفقہ ایسے مضارب کا, دیکھو مضارب نکرہ ہے آگے صفت آ رہی ہے فعل, اور نفقہ ایسے مضارب کا جو عمل کرتا ہے اپنے ہی شہر کے اندر, فی مال ہی اس کے اپنے مال میں ہوگا, کا دوا ہی جیسے اس کی دوا اس کے اپنے مال میں ہوتی ہے. دوا کس میں ہوتی ہے؟ اپنے مال میں سے ہوتی ہے بھئی. تو کہتے ہیں نفقت المضارب مبتدا ان بھئی, ترکیب بتلا رہے ہیں, نفقت و مضارب کیا ہے عبارت میں, مبتدا ہے, وفی مالہی خبرہ, فی مالہی کیا ہے اس کی خبر ہے, تو کہتے ہیں مضارب کا نفقہ اسی کے مال میں ہے. وَإِن مَرَضَ الْمُضَارِبُ, اور اگر مضارب بیمار ہو گیا, سَوَاءٌ عَلَيْهِ فِي الْحَضَرِ اَوْ فِي السَّفَرِ, چاہے وہ شہر میں ہو یا سفر میں ہو مولانا جی, فَدَوَاءُ فِي مَالِهِ, تو دوا کس میں ہے؟ اس کے اپنے ہی مال میں ہے بھئی. دوا تو دوائی, بیماری کا خرچہ تو خود کرنا پڑے گا, چاہے سفر میں ہو یا سفر میں نہ ہو. وعن ابی حنیفہ اور امام حنیفہ رحمہ سے روایت ہے کہ الدواء بمنزلۃ النفقۃ, کہ دوا بھی کس کے درجے میں ہے؟ نفقے کے درجے میں ہے. تو شہر کے اندر ہے تو خرچہ اپنی جیب سے, شہر سے باہر سفر میں ہے تو خرچہ کس میں سے؟ مال مضاربت میں. وفی سفر ہی, اور سفر کے اندر بھائی,
اور سفر کے اندر طعام ہو اس مضارب کا کھانا بھائی، و شراب ہو اور اس کا پینا، و کسوت ہو اور اس کا پہننا، و اجرت خادمی ہی اور اس کے خادم کی اجرت، و غسل ثیابی ہی اور اس کے کپڑوں کا دھونا، و دہن فی موضع یحتاج الیہ کل حجازی اور تیل مولانا فی موضع ایسی جگہ کے اندر یحتاج الیہ جس میں اس کی ضرورت پڑتی ہے احتیاج ہوتی ہے، سمجھ میں آیا؟ کل حجاز جیسے کہ حجاز بھائی عرب کا علاقہ ہے مولانا حجاز بھائی، اور یہاں پر بھائی گرمی زیادہ ہوتی ہے بھائی اور موسم خشک ہوتا ہے، تو تیل وغیرہ کھانے پینے میں بھی یہ لوگ تیل زیادہ استعمال کرتے ہیں، اور مثلا پاؤں پھٹ رہے ہیں، ہاتھ پھٹ رہے ہیں، تیل وغیرہ لگانا پڑتا ہے بھائی، تو ایسی جگہ پر جہاں تیل وغیرہ لگانے کی ضرورت ہے تو اس تیل کا خرچہ بھی کس میں سے ہوگا؟ مالے مضاربت میں سے. یہ مانا ہے کہ اس کا کھانا پینا، کپڑے، خادم کی اجرت، کپڑوں کا دھونا اور تیل، فی موضع ایسی جگہ میں جہاں اس کی ضرورت ہوتی ہے، کل حجاز جیسے کہ علاقہ ہے حجاز ہے، ورکوبہ اور اسی طرح بھائی اس مضارب کا سوار ہونا، کراءً و شراءً چاہے کرائے کے طور پر ہو یا خرید کے طور پر ہو، سواری کو کرائے پر لیا ہو یا سواری کو خریدا ہو، وعلقہ اور اس سواری کا چارہ جو ہے، فی مالہا ای فی مال المضاربتی، یہ کس میں سے ہوگا؟ یہ خبر آ گئی مولانا، یہ مال مضاربت میں سے ہوگا، بالمعروف کس طریقے پر؟ معروف طریقے، اچھے طریقے پر، کیا مانا؟ اچھے طریقے پر، سمجھ میں آیا بھائی؟ یعنی اچھے طریقے سے امانت داری سے خرچے کرے بھائی، کیا کرے؟ بقدر ضرورت خرچے کرے مولانا، یہ نہیں بھائی کہ سمجھ میں آیا بھائی کہ جب سے پہلے بھائی، پہلے تو دال کھایا کرتا تھا، جب سے تجارت شروع کی ہے پتہ لگا یہ مال مضاربت کے میں سے مجھے ملیں گے اس میں سے، تو اب مولانا روز بروز سے کم تو کوئی بات ہی نہیں ہوتی بھائی، سمجھ میں آیا؟ مرغے کھا رہا ہے، کڑائیاں اڑا رہا ہے بھائی، نہیں بھائی یہ درست نہیں ہے، اور پہلے تو کیا تھا بھائی کہ سائیکل پہ پیدل ہی گھومتا پھرتا تھا، سائیکل بھی مل جاتی تو غنیمت تھی، لیکن اب آ رہا نا ایک جگہ سے تجارت کے لیے ایک جگہ سے دوسری جگہ اس کو سفر بھی کرنا پڑتا ہے، تو کم از کم وہ مرسیڈیز گاڑی کرائے پر لیتا ہے بھائی، سمجھ میں آیا؟ تو یہ معروف نہیں بلکہ یہ تو کیا کر رہا ہے؟ تعدی کر رہا ہے، ظلم کر رہا ہے بھائی، تو معروف طریقے سے ہو بھائی، وضمین الفضلہ اور زائد کا ضامن ہوگا، زائد کا کیا ہوگا؟ کیا مانا؟ یعنی معروف طریقے سے جو اس نے زائد خرچ کر دیا اس کا ضامن ہوگا، ٹھیک ہے بھائی خرچ کرو، مرسیڈیز میں بھی سفر کرو بھائی، کڑائیاں بھی کھاؤ، بروس بھی کھاؤ، لیکن یہ ساری معروف سے کیا ہیں؟ زائد ہیں، ان ساروں کا اب تمہیں ضمان دینا پڑے گا بھائی، بقدر ضرورت اس میں سے آپ کا ہو جائے گا اور باقی آپ پر زمان آئے گا، یہ مانا ہے، ان انفق زائدا علی المعروف، اگر اس نے معروف سے زائد خرچ کر لیا تو ضمن الفضلہ، تو ضامن ہوگا زائد کا، ورد ما بقی فی یدہ اور واپس کر دے گا جو کچھ بچے اس کے ہاتھ میں بھائی، اس نے کیا کیا تھا بھائی؟ سفر کیا تھا بھائی؟ خرچے وغیرہ یہ چیزیں لی بھائی، سواری لے لی، مثلا خرید لی تھی گاڑی کے بھائی کے بار بار کرائے پر لوں گا زیادہ خرچہ ہوتا ہے، تو ایک گاڑی خرید لی بھائی، یا ایک گدا خرید لیا بھائی، اس پہ سفر کرتا ہے، تو اب جب سفر ختم ہوا تو جو چیز باقی بچ گئی ہے وہ ساری کیا کر دے؟ مال مضاربت میں واپس شامل کر دے، یہ مانا ہے، ورد ما بقی فی یدہ اور واپس کر دے گا جو بچ جائے گا اس کے قبضے میں، بعد قدوم مصر ہی جب بعد اس کے کہ جب وہ کہاں آ جائے اپنے شہر میں آ جائے، واپس کر دے گا، کدھر واپس کرے گا؟ الا مالہا ای الا مال المضاربتی، کس میں واپس کر دے گا؟ مال مضارب، ای ما بقی من الطعام و نحوه، یعنی طعام وغلے وغیرہ میں سے جو بچ جائے گا وہ واپس کر دے، وما دون سفر یغدو الیہ ولا یبید بیاہلہ کالسفر، بھائی سفر کس کو ہم سفر کہیں کہ یہ خرچے اب اس پر ہیں، خرچے کس کو سفر کہیں کس کو سفر نہ کہیں بھائی؟ ایک تو وہ سفر ہے ہمارا نا شرعی سفر ہے، شرعی کتنا ہے بھائی؟ تین دن اور تین رات بھائی، سمجھ میں آیا؟ یہ سفر مسافت سفر ہے بھائی، اتنی مسافت ہو تو یہ سفر ہے، کہتے ہیں بھائی تین دن تین رات ہونا ضروری نہیں، اتنا فاصلہ ہے اگر تجارت کے لیے نکلتا ہے
اور رات نے گھر والوں میں واپس نہیں پہنچ سکتا تو یہ سفر ہے. یہ کیا ہے؟ اگر یہ تین دن تین رات کا سفر نہیں ہے اس سے کم ہے، لیکن اتنا ہے کہ صبح نکلتا ہے تو رات واپس اپنے گھر نہیں پہنچ سکتا، تو بھی یہ اگرچہ اس سفر شرعی سے کم ہے لیکن یہاں پر یہ کیا شمار ہوگا؟ سفر شمار. وما دون سفر، اور جو سفر سے کم ہو کہ یغدو الیہ کہ صبح اس کی طرف نکلتا ہے، ولا یبیت بی اہلہ اور رات نہیں گزارتا اپنے گھر والوں کے ساتھ، تو کس سفر، یہ کس کی طرح ہے؟ تو ما دون سفر بھی کس سفر، کس کی طرح ہے؟ سفر کی طرح ہے. وہ ان بات، اور اگر وہ رات گزارتا ہے یعنی نکلتا تو ہے صبح لیکن شاہ رات کو پھر کیا اپنے گھر پہنچ جاتا ہے، کس سوق مصر ہی جیسے اپنے ہی شہر کے بازار ہیں. اگر اپنے ہی شہر کے بازار ہیں بھائی، کیا ہیں؟ اپنے ہی شہر کے بازار ہیں، یعنی قریب نکلتا ہے اور رات کو واپس گھر آ جاتا ہے، پھر اس نے کچھ خرچہ وغیرہ کیا ہے، سمجھ میں آیا، راس المال میں سے، تو اب مولانا یہ اس پر ضمان آئے گا، اس سے لے کر راس المال کو کیا کیا جائے گا؟ پورا کیا جائے گا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ یہ مانا ہے. فَإِن رَبِحَ، بس اگر نفع کمایا، فَإِن رَبِحَ بھائی اس نے شہر کے اندر تھا وہ اور اس نے خرچے بھی کیے ہیں، تو فَإِن رَبِحَ تو اگر نفع ہوا ہے، تو اخذ رب المال مان فق من راس مالہ تو لے لے گا رب المال وہ جو اس نے خرچ کیا ہے، کس میں سے؟ راس المال میں سے. اے اخذ من الربح، یعنی وہ نفع میں سے لے لے گا، جو ما انفاق جو خرچ کیا تھا مضارب نے، من راس المال، کس میں سے؟ راس المال میں سے. حتا یتم ما راس المال، یہاں تک کسے پورا کر لے؟ حتا یتم ما راس المال، یہاں تک کہ پورا ہو جائے. کیا پورا ہو جائے؟ راس المال. فَإِن فَضَلَ شَيْءٌ قُسِمَ، پھر اگر کوئی چیز زائد بچ جائے تو اسے تقسیم کیا جائے گا. صورت سمجھ میں آئی؟ شہر کے اندر تھا اور کیا کر رہا تھا؟ خرچے وغیرہ کر رہا تھا، تو اگر نفع کمایا ہے تو وہ نفع واپس لے کر اس میں سے کیا کی جائے گی؟ ان خرچوں کی نفع لے کر اس کے ذریعے راس المال کو کیا کیا جائے گا؟ پورا کیا جائے گا. پھر جب راس المال پورا ہو جائے اب اگر کچھ بچتا ہے تو وہ تقسیم کر دیا جائے گا. فَإِن رَابَحَ مَتَاعَهَا يُحْسَبُ نَفَقَتُهُ لَا نَفَقَتُ نَفْسِهِ، بھئی دیکھئے بھئی، میں نے آپ کو مال دیا تھا بھئی بطور عقد مضارب، کس عقد مضاربت میں نے کیا، اب آپ نے کیا کیا؟ اس سے تجارت شروع کر دی. توجہ ہے سبق کی طرف؟ آپ نے اس سے تجارت شروع کر دی. آپ تجارت کے میں مثلا آپ نے گندم خریدی، آپ گندم کی آگے آپ بیع مرابحہ کرنا چاہتے ہیں. کیا کرنا چاہتے ہیں؟ بیع مرابحہ کس کو کہتے ہیں؟ جس میں گاہک کو بتلایا جاتا ہے کہ میرا اس میں اتنا نفع ہے، یعنی اتنے کی خرید، مثلا میں نے اسے آپ بیچ رہے ہیں 110 کی، تو اسے بتلاتے ہیں میں نے کتنے کی خریدی ہے؟ 100 کی، تو میرا نفع صرف کتنا ہے؟ 10. یا صرف اس کو یہ نہیں بتلاتے میں نے کتنے کی خریدی ہے، اسے بیچ رہے ہیں 200 کی لیکن اسے کہتے ہیں بھئی میرا نفع صرف 10 روپے ہے، معلوم ہوا خود ہی پتہ لگ گیا کہ کتنے کی خریدی ہے؟ 190 کی. تو قیمت بتلا، خریدی قیمت، خریدی ہوئی قیمت بتلا کر آگے نفع کے ساتھ بیچنا، یہ کیا کہلاتا ہے؟ بیع مرابحہ. تو اب آپ نے گندم خریدی ہے مولانا اور اس گندم کی بیع مرابحہ کرنا چاہتے ہیں، تو کہتے ہیں اس سامان کا اس پر جو خرچہ ہوا ہے وہ تو ساتھ ملاؤ گے لیکن اپنا خرچہ ساتھ نہیں ملاؤ گے. سامان کا خرچہ تو ساتھ ملاؤ گے، اپنا خرچہ مضارب نہیں ملائے گا، مضارب نے اس نے کھایا بھی پیا بھی وہ پیسے ساتھ نہیں ملائے گا کہ وہ بلکہ کیا کرے گا، ہاں اس گندم پر جو خرچہ ہوا مثلا اس نے خریدی پھر اس پر ٹرک پر لادی اور اپنے جگہ پر لے کر آیا، تو یہ جو اس کو لادنے کا کرایہ ہے یہ اس گندم کے اندر شمار ہوگا، لیکن اپنا خرچہ شمار، مثلا 1000 روپے کی گندم خریدی
اور اپنے جگہ پر پہنچانے پر کتنا خرچہ آیا؟ 100 روپیہ. کتنا خرچہ کل ہو گیا؟ 1100. اور آگے اس نے خود بھی کھانا کھایا, 100 اس کا لگ گیا, کل کتنا ہوا؟ 1200. اب آگے عقد بیع مرابحہ کرتا ہے تو یہ نہیں کہے گا یہ چیز مجھے 1200 میں پڑی ہے, بلکہ کیا کہے؟ 1100 کی پڑی ہے. تو اس مال مضاربت پر جو خرچہ ہوا وہ تو ساتھ ملائے, لیکن اپنے خرچے کو ساتھ ملانا صحیح. تو یہ نہ کہے کہ میں نے 1100 کی خریدی ہے, بلکہ کیا کہے؟ مجھے 1100 کی پڑی ہے, اور اب آپ کو میں 1150 کی یہ گندم دیتا ہوں. صورت سمجھ میں آگے یہ مانا ہے. فَإِن رَابَحَ, اگر مضارب عقد مرابحہ کرتا ہے, متاعہ اپنے متاع المضاربتی, مضاربت کے سامان کے بیع مرابحہ کرتا ہے, تو یحسب نفقتہ, بھائی حساب لگایا جائے گا اس سامان کے نفقے کا, تو حساب لگایا جائے گا. لا نفقت نفسہ, لیکن اس کے اپنے نفقے کا حساب, یہ یوں کہیں, یحسب منفقتہ, وہ حساب لگائے گا کس کے نفقے کا؟ اس متاع مضاربت, اس مضاربت کے سامان کے نفقے کا حساب تو لگائے گا. لا نفقت نفسہ, لیکن اپنے نفس کے نفقے کا حساب نہیں لگائے گا. این رابحا, اگر مضارب نے اپنے مرابحہ کیا, بے مرابحہ کی, وقال, اور یوں کہا, قام علی ابھی قضا, کہ یہ چیز مجھے اتنے کی پڑی ہے, تو یحسب فیہ, تو حساب کرے اس کے اندر, ما انفق علی المتاع, جو اس نے خرچ کیا ہے کس پر؟ سامان پر. بھئی کیسے, کیا خرچ کیا ہے؟ کہتے ہیں, من کرائی حملہ و نحو ذالک, اس کے اٹھوانے کا کرایہ وغیرہ. بھئی کرا کرایہ, حمل کہتے ہیں باربرداری, اٹھوانے کا, اس کے باربرداری کا جو کرایہ, یعنی کہ کرایہ ہے, ونحو ذالک, اور اس جیسے خرچے ہیں. ولا یحسب نفقت المضارب, یا اور وہ یا ولا یحسب نفقت المضارب, مضارب کا نفقے کا حساب نہیں لگایا جائے گا. مضارب بالنصف شراب الفها بزا وباعه بالفین وشرابهما عبدا فضاع في يده غرم المضارب ربعهما والمالك الباقية والربع العبد للمضارب وباقيه لها ورأس ما رأس المال الفان وخمسمائة ورابح علی الالفین فقط. بھئی دیکھو بھئی, لمبا مسئلہ ہے, صورت دیکھو, توجہ سے سننا بھئی. میں نے آپ کو 100,000 دیا عقد مضاربت کے طور پر, بھئی سمجھ میں آیا بھئی, بلکہ 1000 کی بات کر رہے ہیں, ہم بھی وہی مسئلہ بناتے ہیں. میں نے آپ کو 1000 درہم دیے بھئی, اور آپ کے ساتھ عقد مضاربت کیا نصف پر, کہ جتنا نفع ہوگا نصف آپ کا اور نصف میرا. بھئی آپ نے اس 1000 کا کپڑا خریدا, صورت توجہ ہے, میں نے دیے تھے 1000, کپڑا کتنے کا خریدا؟ 1000 کا, اور اس کپڑے کو بیچ دیا 2000 میں. کتنے میں بیچ دیا؟ آپ ماہر تاجر تھے, 1000 کا خرید کر آپ نے 2000 کا بیچ دیا. پھر ان 2000 کا آپ نے ایک غلام خرید لیا, کیا کیا؟ ایک غلام خرید لیا, اور غلام کو خرید کر غلام پر قبضہ بھی کر لیا, لیکن ابھی سمن ادا نہیں کیے, 2000 ابھی آپ کی جیب میں ہیں, کہ وہ 2000 ہلاک ہو گئے. 2000 کیا ہوئے؟ ہلاک ہو گئے. اب مولانا کہتے ہیں مضارب پر چوتھا حصہ زمان آئے گا, اور مالک پر باقی, یعنی 3/4 زمان آئے گا. مضارب پر کتنا زمان آئے گا؟ یعنی ربع آئے گا. اور رب المال پر کتنا زمان آئے گا؟ بھائی سمن دینے ہیں یا نہیں اس غلام کے؟ زمن تو دینے پڑیں گے, تو مضارب کو کتنے دینے پڑیں گے اپنی جیب سے, اور رب المال کو کتنے دینے پڑیں گے؟ کہتے ہیں مضارب کو دینے پڑیں گے, کتنے کا غلام خریدا تھا؟ 2000 کا. اس کو کتنے دینے پڑیں گے؟ چوتھا حصہ کتنا ہے 2000 کا؟ 500 مضارب کو دینے پڑیں گے, اور 1500 کس کو دینے پڑیں گے؟ رب المال کو دینے پڑیں گے. بھئی یہ کیا وجہ ہے, کیوں اتنے دینے پڑے؟ بھئی کہتے ہیں دیکھو رأس المال کتنا تھا؟ 1000. نفع کتنا ہوا؟ 1000. اور نفع نصف نصف تھا, تو نفع میں سے 1000 میں سے 500 رب المال کا, اور 500 کس کا؟ مضارب کا. معلوم ہوا اس 2000 میں سے 500 مضارب کا تھا, اور 1500 کس کا تھا؟ رب المال کا.
تو جتنا جس کا حصہ تھا زمان بھی اس پہ اتنا ہی آئے گا، غلام کے سمن دینے ہیں تو مضارب کا حصہ چوتھا تو اس کو چوتھا حصہ زمان اس پر آئے گا، اور رب المال کا کتنا حصہ تھا تین چوتھائی تو اس پر تین چوتھائی اس کو دینا پڑے گا، 1500 وہ دے دے گا اور 500 رب ال، سورج سمجھ میں آ گئے؟ آپ اس غلام کے اندر یاد رکھو دونوں شریک ہو گئے، مضارب کا کتنا حصہ ہے چوتھا اور رب المال کا کتنا حصہ ہے تین چوتھائی، سورج سمجھ میں آ رہی ہے؟ اچھا آپ بھائی یہ غلام آگے 4000 میں بکتا ہے، کتنے میں بکا؟ 4000 میں بک گیا، تو کہتے ہیں بھائی اس 4000 میں سے 1000 مضارب اپنی جیب میں ڈال لے گا، یہ اس کا اپنا ہے، اور 3000 مضاربت کے ہیں، 3000 کس کے ہیں بھائی؟ یہ کیا بات ہوئی کہ 1000 مضارب اپنی جیب میں ڈال لے گا اور 4000 کس کے ہو گئے؟ مضاربت کے. کہتے ہیں اس لیے کہ غلام کا زمان اس نے کتنا دیا تھا چوتھا حصہ، تو چوتھا حصہ اس کا ہو گیا تھا، اور تین حصے کس کے تھے؟ وہ رب المال کے تھے، وہ مال مضاربت ہے بھائی، تو مال مضاربت کتنا ہوا؟ تین چوتھائی، اور ایک حصہ کس کا ہوا؟ مضارب کا. تو غلام کتنے کا بکا؟ 4000. اس 4000 میں کتنا حصہ مضارب کا بنتا ہے؟ چوتھا، اور وہ کتنا ہے؟ 1000، اور باقی 3000 یہ کس کے ہیں؟ مضاربت کے ہیں. سمجھ میں آیا؟ اچھا اس مضاربت میں سے یاد رکھو راس المال کتنا ہے؟ نہیں نہیں نہیں، راس المال پہلے میں نے کتنا دیا تھا؟ 1000. پھر بعد میں جب غلام کی مرتبہ پھر مجھے کتنا دینا پڑا؟ 1500. تو کتنا راس المال ہو گیا؟ 2500. راس المال کتنا ہو چکا؟ 2500 راس المال. تو اس میں سے 2500 راس المال کے وہ کون لے لے گا؟ یا وہ یعنی وہ مال مضارب وہ باقی ہے وہ راس المال شمار ہوگا، اور 500 کیا شمار ہوگا؟ نفع. تو وہ نفع آدھا کس کا؟ رب المال کا، اور آدھا کس کا؟ سورج سمجھ میں آ گئی؟ دوبارہ سن لو بھائی، میں نے آپ کو 1000 دیے تھے درہم کے، اس سے مضاربت کرو، آپ نے اس کے لیے کپڑا خریدا، کپڑا 2000 میں بیچا، تو اب 2000 میں سے 1000 کس کے ہو گئے؟ نفع کے ہو گئے. آپ نے پھر اس 2000 کا کیا خرید لیا؟ غلام. غلام پر ابھی آپ نے قبضہ نہیں کیا تھا کہ غلام کیا ہوا، نہیں غلام پر آپ نے قبضہ کر لیا لیکن ابھی سمن ادا نہیں کیے تھے کہ وہ 2000 روپے کیا ہوئے آپ کے پاس؟ ہلاک ہو گئے. جب ہلاک ہو گئے اب پیسے تو دینے ہیں غلام کے بھائی، تو اب کس پر کتنا زمان آئے گا؟ تو کہتے ہیں بھائی دیکھو بھائی اس غلام کو کتنے میں خریدا؟ 2000 میں. 2000 میں راس المال کتنا تھا؟ 1000، اور نفع کتنا تھا؟ 1000. اس 1000 میں سے مضارب کا کتنا حصہ تھا؟ نصف، یعنی 500، اور 2000 کا 500 کتنا بنتا ہے؟ چوتھا حصہ. تو مضارب پر کتنا زمان آئے گا؟ چوتھا حصہ، اور باقی 3 روبو زمان کس پر آئے گا؟ رب المال پر آ جائے گا. رب المال 1500 دے دے گا اور مضارب 500 دے دے گا. اب یہ جو غلام ہے جس کو زمان ان کو دینا پڑا بھائی، اس کے اندر مضارب کو کا ربع مضارب کا اپنا ہو گیا، اور 3 ربع وہ مال مضاربت ہے. 3 ربع کیا ہے؟ مال مضاربت ہے. اب یہ غلام کتنے کا بکا؟ 4000 کا بکا. 4000 میں سے ربع تو کتنا ہے؟ مضارب کا ذاتی ہے، وہ 1000 نکال لے گا، باقی کتنا بچا؟ 3000. 3000 میں سے راس المال کتنا شمار ہوگا؟ نفع کتنا شمار ہوگا؟ راس المال کتنا شمار ہوگا؟ 2500، کیونکہ پہلے دیا تھا 1000، پھر زمان کے طور پر 1500 دیا تھا رب المال نے، تو کتنا ہوا؟ 2500. تو اور نفع کتنا ہوا؟ 500. تو یہ 500 نفع کا ہے، اور یہ مضاربت کتنے پر ہوئی تھی؟ نصف پر. تو یہ نفع نصف نصف تقسیم ہو جائے گا، تو 250 کس کو مل جائے گا؟ مضارب کو. اور 250 کس کو ملے گا؟ رب المال. صورت سمجھ میں آ گئی؟ دیکھیے یہی تفصیل سے بیان کریں گے. مضارب بن نصف، وہ مضارب بن نصف جو ہے، یعنی اس کے ساتھ عقد مضاربت ہوا تھا کتنے پر؟ نصف پر. شرا، اس نے خریدا، بالفیہا، اس 1000 مضاربت کے بدلے، الفیہا ای الفیل مضاربتی، مضاربت کے 1000 کے بدلے اس نے خریدا بزن کپڑا، یہ کوئی خاص قسم کا کپڑا ہے مولانا، وباعہو بالفینی، اور پھر اس کو بیچ دیا کتنے میں؟ 2000 کے بدلے. وشرا بہما عبدا، اور ان 2000 کے بدلے کیا خریدا؟ ہما ضمیر راجع ہے الفان کو،
دو ہزار کے بدلے کیا خریدا؟ عبدن، ایک غلام خریدا. فضاعا، تو وہ دو ہزار ضائع ہو گئے. فی یدہ، کس کے قبضے میں؟ مضارب کے قبضے میں. غرم المضارب ربعہما، تو ضامن بنایا جائے گا مضارب کو، ضمان لیا جائے گا مضارب سے ربعہما، بھائی ضامن ہوگا مضارب کتنے کا؟ ان دو ہزار میں سے ان کے چوتھائی حصے، یعنی پانچ سو کا. والمالک، اور مالک ضامن ہوگا. الباقیہ، کس کا؟ باقی کا. وربع العبد للمضارب، اب ربع عبد کس کا ہو گیا؟ مضارب کا ہو گیا. وباقی ہی لہا، اور باقی کون کس کا ہے؟ مضاربت کا ہے. باقی کس کا ہے؟ لہا ای لیل، باقی مضاربت کا ہے. وراث المال الفان و خمس مئتن، خمس مئتن، اور راث المال کتنا ہے؟ الفان و خمس مئتن، اڑھائی ہزار. ورابحا، اچھا بھائی اب اس کے آگے عقد مرابحہ کرنا چاہتا ہے. کیا کرنا چاہتا ہے؟ عقد مرابحہ کرنا چاہتا ہے. تو مرابحہ میں کیا بتلائے؟ مجھے غلام دو ہزار کا پڑا ہے یا اڑھائی ہزار کا پڑا ہے؟ کہتے ہیں بھئی عقد مرابحہ کی بنیاد امانت پر ہے، تو درمیان میں جو کیا ہوا تھا، وہ جو خسارہ ہوا تھا اس کو ساتھ نہیں ملایا جائے گا، بلکہ کیا کہا جائے گا؟ غلام مجھے کتنے کا پڑا ہے؟ دو ہزار کا پڑا ہے، اور میں آگے وہ جتنے کا بھی بیچے تو مرابحہ دو اس پہلی قیمت پر کرے گا، خسارے کو ساتھ نہیں ملائے گا. یہ معنی ورابحہ علی الالفین فقط، اور مرابحہ صرف دو ہزار پر ہی کر سکتا ہے. صورت اب وہی تفصیل پھر بتلائیں گے. اشترا بی الفین، خریدا کپڑا اس نے بھئی ایک ہزار کے عوض میں. ثم باہو بی الفین، پھر اس کو بیچ دیا دو ہزار کے بدلے میں. وشرا بی الفین عبدن، اور خریدا دو ہزار کے بدلے غلام. ولم یدفعہما الی البائع حتی زال الفان فی ید المضارب، اور اس نے وہ دو ہزار حوالے نہیں کیے تھے بائع کے، یہاں تک کہ وہ دو ہزار ضائع ہو گئے مضارب کے قبضے میں. غرم المضارب ربع الالفین، تو مضارب کو ضامن ہوگا مولانا دو ہزار کے ربع کا. لئنہ ملک المضارب، کیوں؟ کیونکہ یہ مضارب کی ملک تھی، کیونکہ یہ نفع کے تھے، یہ اس کی ملک تھی. والمالک ثلاثۃ اربع، اور مالک ضامن ہوگا کتنے کا بھائی؟ تین ربع کا. فیضا دفعہا، بس اب یہ دے دیں بھائی، وہ کیا دے دیں؟ یہ ضمان دے دیں جی. یسیر راس المال الفین، یا فیضا دفعہا ثلاثۃ اربع کو راجع کریں، جب رب المال کیا دے دے؟ تین اربع، وہ کتنا تھا؟ پندرہ سو. تو یسیر راس المال الفین و خمس، یسیر راس المال الفین و خمس مئتن، تو راس المال کیا بن جائے گا؟ اڑھائی ہزار. لئن رب المال دفع اولا الفا، اسے کہ رب المال نے پہلے ایک ہزار دیے تھے. ثم دفع الفا و خمس مئت، پھر اس نے پندرہ سو دیے ہیں. فإن باعہ مرابحة، پس اگر اس کو مرابحہ کے طور پر بیچتا ہے، یقول، تو یوں کہے گا، قام علی بالفین، کہ مجھے کتنے کا پڑا ہے؟ دو ہزار کا. وقوله فقط، بھئی یہ فقط کی قید کیوں لگائی؟ کہتے ہیں اس لیے، یہ مطلب یہ ہے کہ یہ نہ کہے کہ قام علی بی الفین و خمس مئتن، کہ یہ چیز مجھے کتنے کی پڑی ہے؟ بی الفین و خمس مئتن، کتنے کی؟ ڈائی ہزار کی. یہ نہیں کہہ سکتا بھئی، کیوں؟ لئن شراء وقع بالالفین، کیونکہ شراء تو صرف کتنے پر واقع ہوئی تھی؟ دو ہزار پر اس نے خریدا تھا. فلا یزم الوزیعت اللتی وقعت بسبب الحلاک فیت المضارب، بس اس خسارے کو ساتھ نہیں ملایا جائے گا جو واقع ہوا بسبب ہلاک ہو جانے کے مضارب کے قبضے میں. مضارب کے قبضے میں ہلاک ہو جانے کی وجہ سے جو خسارہ ہوا تھا اس کو ساتھ نہیں ملایا جائے گا. فلو بیع بضعفہما، فلو بیع، بھائی دیکھو وہی مسئلہ بھی چل رہا ہے، بس اگر اس غلام کو بیچا گیا، بضعفہما ای بضعف الالفین، اس دو ہزار کے دگنے پر، دو ہزار کے دگنے پر بیچا گیا بھائی. فحصتہا ثلاثۃ آلاف بھائی، فحصتہا، تو مضاربت کا حصہ کتنا ہوگا بھائی؟ دو ہزار کے دگنے پر بیچا گیا، یعنی کتنے پر بکا غلام؟ چار ہزار. تو مضاربت کا حصہ کتنا ہوگا؟ ثلاثۃ آلاف، کتنا؟ تین ہزار. والربح منہا نصف الف، اور نفع کتنا ہوگا؟
باقی 3000 بچے وہ 3000 مضاربت کے ہیں اور اس میں راس المال کتنا ہے 2500 تو نقد کتنا ہوا 500 اور 500 الف کا کتنا ہوتا ہے نصف یہی بات بتلا رہے ہیں اور ربح منہا نصف الفین اور نفع اس میں سے کتنا ہوگا 3000 میں سے نصف سے یعنی 500 ہوگا بینہما ان دونوں کے درمیان یعنی مالک اور مضارب کے درمیان وہ 500 نصف نصف تقسیم ہوگا ان بھی آبی ارباتی آلافین اگر غلام کو بیچا گیا 4000 کے بدلے فسلاست آلافین حصت المضاربتی تو 3000 جو ہیں وہ مضاربت کا حصہ ہے والالف ملک المضاربی خاصتاً اور 1000 صرف کس کی ملک ہے 1000 کا مضارب کی ملک ہے خاص طور پر ثم ثلاثۃ الالف ثم ثلاثۃ آلاف الالف غلط ہے مولانا ثلاثۃ آلاف ثلاثہ کی تمیز جمع مجرور آتی ہے فثلاثۃ آلاف بھائی سمجھ میں آیا تو کہتے ہیں 4000 میں سے 1000 تو مضارب کا حصہ ہے اور پھر وہ جو 3000 ہیں یدفع منہا راس المال اس میں سے کیا دیا جائے گا راس المال بھی دیا جائے گا وہ ہوا الفان و 500 وہ کتنا ہے 2500 ہے فبقی ربح 500 تو ربا کتنا باقی بچا 500 نصفہ لرب المال بنصفہ للمضارب اور وہ 500 جو ہے نصف کس کا ہوگا رب المال کا ہوگا اور نصف کس کا ہوگا مضارب کا ہوگا وَلَوْ شَرَا مِن رَبِّ الْمَانِ بِأَلْفٍ عَبْدًا شَرَاهُ بِنِصْفِهِ رَابَحَ بِنِصْفِهِ صورت مسئلہ یہ میں نے آپ کو مال دیا ہے مضاربت کے طور پر اب آپ مجھ ہی سے ایک غلام بھی خرید لیتے ہیں اسی مال مضاربت میں سے کیا خرید لیتے ہیں رب المال ہی سے غلام بھی خرید لیتے ہیں تجارت شروع کی اور رب المال کے پاس ایک غلام تھا آپ نے اس کو بھی کس میں خرید آپ نے بھی تجارت کرتے ہوئے اسے بھی خرید لیا مثلا میرے سے آپ نے وہ غلام کتنے کا خریدا ہے 1000 کا لیکن میں نے یہ غلام پہلے کتنے کا خریدا تھا 500 کا سمجھ میں آئے میں نے آپ کو مال دیا ہے مضاربت کے طور پر آپ تجارت کر رہے ہیں اس دوران یا اس سے پہلے میں نے ایک 500 کا غلام خریدا بھائی اب آپ مضارب مجھ سے وہ غلام 1000 روپے میں خرید لیتے ہیں صورت سمجھ میں آگئی آپ اس غلام کے آگے آپ بیع مرابحہ کرنا چاہتے ہیں مرابحہ کے طور پر بیچنا چاہتے ہیں تو مشتری کو کیا کہیں گے یہ غلام مجھے کتنے کا پڑا ہے کہتے ہیں اس کو وہ قیمت بتلائی جائے گی جس پر رب المال نے خریدا تھا کون سے قیمت بتلائی جائے گی اور رب المال نے کتنے کا خریدا تھا 500 تو یوں کہیں گے 500 کا میں نے خریدا ہے یہ نہیں کہیں گے میں نے 1000 کا خریدا ہے بھائی کیوں کہتے ہیں بھائی اس بیع میں دو جہتیں ہیں یہ جو مضارب خریدتا ہے کس سے خریدتا ہے رب المال سے اس بیع میں دو جہتیں ہیں جواز کی جہت تو ہے ہم اس کو جائز تو قرار دیتے ہیں لیکن عدم کی جہت بھی ہے کہ یہ بیع نہیں ہونی چاہیے عدم جواز کی جہت بھی ہے کس کی جہت ہے بھئی جائز تو ہم اس لیے قرار دیتے ہیں اس لیے کہ حاجت ہے اس کی ضرورت ہے اور نیز دونوں کے مقاصد الگ ہیں آپ مجھے آپ مضارب ہیں آپ 1000 دے کر آپ کا مقصد کس کو حاصل کرنا ہے مبیعے کو اور میرا مقصد ہے کہ مجھے 1000 مل جائے تو رب المال زمن کا طالب ہے اور مضارب کس کا طالب ہے مبیعے کا تو دونوں کا مقصد الگ ہوئے جب دونوں کا مقصد الگ ہے تو لہٰذا اس بیع کو ہم نے جائز قرار دیا اگر مقصد ایک ہوتا پھر تو جائز قرار نہ دیتے تو یہاں پر میں ہوں رب المال اور میرے سے آپ نے غلام خریدا میرا کیا مقصد ہے مجھے کیا مل جائے سمن مل جائیں 1000 روپے مل جائیں اور آپ کا کیا مقصد ہے آپ کو مبیعہ مل جائے تو مقصد دونوں کے الگ الگ اس لئے بیع جائز ہم نے قرار دے دی ہوتا بھی یہ ہے بیع کے اندر مشتری کا مقصد اور ہوتا ہے اور بائے کا مقصد اور ہوتا ہے بھئی لیکن اس کے اندر آدم کا بھی شبہ ہے بھئی وہ کیسے آدم کا بھی شبہ ہے وہ کیسے کہتے ہیں اس لئے کہ خرید کس کو رہے ہیں خرید کس سے رہے ہیں غلام کو
رب المال سے، تو غلام کس کا ہے اصل میں؟ رب المال کا. اور کس چیز کے، کس چیز کے ذریعے خرید رہے ہیں؟ جو مال ہے آپ کے پاس، وہ مال بھی دراصل کس کا ہے؟ رب المال کا. تو مبیعہ بھی اسی کا، سمن بھی اسی کے، تو یہ تو بیع صحیح نہیں ہونی چاہیے. تو یہ بیع ہم نے اس کی اجازت دے دی، لیکن اس بیع میں شبہ ہے عدم کا. اور تو عقد مرابحہ جب کر رہا ہے تو عقد مرابحہ کی بنیاد تو امانت پر ہے، تو وہاں شبہ سے بچنا بھی ضروری ہے. اس کی بنیاد کس پر ہے؟ امانت پر، تو اس سے شبہ سے بچنا بھی ضروری. تو بیع مرابحہ کے حق میں یہ بیع گویا معدوم ہوئی. یہ بیع کیا ہوئی؟ معدوم ہوئی، یہ ہے ہی نہیں. تو یہ غلام کتنے میں پڑا؟ 500. مسئلہ سمجھ میں آ گیا؟ وَلَوْ شَرَى مِن رَبِّ الْمَالِ بِأَلْفٍ، اگر خریدا مضارب نے رب المال سے 1000 کے بدلے میں، عابدن، ایسا غلام، صفت آ رہی ہے شرع اس کے آگے، 1000 کے بدلے خریدا عابدن، ایسا غلام شرعہ بنصف ہی، جس کو رب المال نے کتنے میں خریدا تھا؟ نصف الف میں، یعنی 500 میں خریدا تھا، تو رابح بنصف ہی، تو اس کا مضارب اب بیع مرابحہ کرے گا، بنصف الف، کتنے کے بدلے میں؟ نصف الف ہی کے بدلے میں مرابحہ کرے گا. صورت سمجھ میں آگئی؟ 500 میں ہی مرابحہ کرے گا. فَقَوْلُهُ شَرَاهُ بِنِصْفِهِ، ماتن نے جو متن میں شَرَاهُ بِنِصْفِهِ آیا، کہتے ہیں صفتٌ لِلْعَبْدِ، یہ کس کی صفت ہے؟ عبد کی صفت ہے، میں نے بتلا دیا بھئی. وَزَمِيرُ الْفَاعِلِ فِي شَرَاهُ يَرْجِعُ إِلَىٰ رَبِّ الْمَالِ، اور فاعل کی ضمیر شَرَاهُ کے اندر وہ کس کو لوٹ رہی ہے؟ رب المال کو. ترجمہ سمجھ میں آ گیا تھا بھائی؟ فل مضارب، سمجھ میں آیا بھائی کہ نہیں آیا بھائی؟ فل مضارب ان باعہ مرابحتن، پس مضارب اگر اس کو بیچے گا بطور مرابحہ کے، یقول تو یوں کہے، قام علی بنصف الالف، کہ یہ مجھے نصف الالف یعنی 500 میں پڑا ہے، لئن شراء المضارب من رب المال وان کان جائزا، اس لیے کہ مضارب کا خریدنا کس سے؟ رب المال سے، اگرچہ یہ جائز تو ہے، لیکن ففیہ شبہۃ العدمی، اس میں شبہ ہے آدم کا بھی شبہ ہے، کیونکہ غلام بھی رب المال کا اور وہ مال بھی کس کا؟ رب المال کا، تو اس لئے آدم کا بھی شبہ آیا. وَمَبْنَ الْمُرَابَحَةِ عَلَى الْأَمَانَةِ، اور مرابحہ کی بنیاد تو کس پر ہے؟ امانت پر ہوتی ہے. فَيُعْتَبَرُ، تو اعتبار کیا جائے گا، اَقَلُ السَّمَنَيْن، دونوں سمنین میں سے جو اقل ہیں. تو رب المال نے خریدا تھا 500 کا، مضارب نے خریدا ہے 1000 کا، تو اقل سمنین کون کیا ہوا؟ 500، اس کو اعتبار کیا جائے گا. وَلَوْ شَرَى بِأَلْفِهَا عَبْدًا يَعْدِلُ زِعْفَهُ فَقَتَلَ رَجُلًا خَطَعًا فَرُبْعُ الْفِدَاءِ عَلَيْهِ وَبَاقِهِ عَلَى الْمَالِكِ، بھئی آپ نے پڑھا ہے، اگر غلام بھئی جنایت کر دے، غلطی سے کسی کو قتل کر دے، تو اب کیا کیا جائے گا؟ اسی غلام کو دینا پڑتا ہے. کیا کرتا پڑتا ہے؟ اسی غلام کو دینا پڑتا ہے. مالک کو اختیار ہے، چاہے تو یہی غلام دے دے بھئی، اور چاہے تو غلام نہ دے، پھر کیا کرے بھئی؟ کیا کرے؟ عرش دے دے، فدیہ دے دے، فدیہ دے کر غلام کو چھڑوا لے بھئی، پیسے دے دے، عرش تو دینا پڑے گا، یا اسی غلام کو دے دے، یا تو غلام دے دے تو تاوان نہیں دینا پڑے گا، یا کیا دینا پڑے گا؟ غلام نہیں دیتا تو پھر تاوان دے کر جان چھڑوا لے، دونوں میں سے ایک صورت ہے. اب صورت مسئلہ یہ بھئی، میں آپ کو مال دیا تھا 1000 بھئی بطور مضاربت کے، آپ نے اس 1000 کا ایک غلام خریدا، آپ نے غلام خریدا 1000 کا، لیکن اس کی قیمت کتنی تھی؟ 2000. غلام 2000 والا تھا، آپ کو کتنے میں مل گیا؟ 1000 میں، آپ نے اس کو خرید لیا. اچھا، جب 2000 والا غلام خرید لیا، تو اب اس غلام نے غلطی سے کسی کو قتل کر دیا، کیا کر دیا؟ اب اسے غلام کو دینا پڑے گا، لیکن اگر اس غلام کو نہیں دیتے بلکہ کیا دینا پڑتا ہے؟ کیا دینا چاہتے ہیں دونوں؟ فدیہ دینا چاہتے ہیں، عرش دینا چاہتے ہیں، تو عرش کا کتنا حصہ کس پر آئے گا؟ کہتے ہیں 1 ربع مضارب پر آئے گا اور 3 ربع مالک پر آئے گا. 1 ربع کس پر آئے گا؟ مضارب پر، اور 3 ربع کس پر آئے گا؟ یا تو غلام دے دو، یا 1 ربع مضارب اپنی جیب سے دے دے، اور 3 ربع کون دے دے اپنی طرف سے؟
مالک دے دے. بھائی کیوں کیا وجہ ہے؟ کہتے ہیں اس لیے کہ مال مضاربت کتنا تھا؟ 1000, اور غلام جو خریدا اس کی قیمت کتنی؟ 2000. معلوم ہوا نفع کتنا ہے اس میں؟ 1000, اور نفع میں نصف نصف ہیں, تو نفع میں سے نصف یعنی 500 کا مالک کون ہے؟ مضارب. اور 500 کا مالک کون؟ رب المال. تو رب المال کا 1000 راس المال کا, اور 1000 اور 500 کس چیز کا؟ نفع کا. 1500 اس کا حصہ ہے اور 500 مضارب کا حصہ ہے, تو مضارب کا حصہ ربع ہوا اور رب المال کا 3 ربع. تو جس کا جتنا حصہ تھا اس غلام میں اتنے اس کو فدیہ دینا پڑے گا. بھائی مضارب کا 1 ربع ہے وہ 1 ربع دے دے گا, اور رب المال کے 3 ربع ہے تو وہ 3 ربع دے گا. یہ مانا ہے. ولو شرا بی الفیہا, اگر خریدا مضارب نے بی الفیہا بی الف المضاربتی, مضاربت کے 1000 کے بدلے میں, عابدن, ایسا غلام, یا دلو ضعفہ, جو اس کے دگنے کے برابر ہے, یعنی ضعف الفی, 1000 کے دگنے کے برابر ہے, یعنی 2000 اس کی قیمت ہے. فقتل رجلن, اس غلام نے کیا کیا؟ اس غلام نے ایک آدمی کو قتل کر دیا, خطان, غلطی سے, فروب الفدا علیہ, تو اس پر فدیے کا ربع کس پر ہے؟ مضارب پر ہے. وہ باقی ہی علی المالک, اور باقی فدیہ کس پر؟ مالک پر ہے. ایزم تنانی دفعی, یعنی بھئی یہ کس صورت میں؟ فدیہ تو نہیں دینا پڑتا, بلکہ تو اختیار ہوتا ہے, چاہے تو کیا دے دے, جی غلام ہی دے دیں. ہاں کہتے ہیں ہاں یہی وہ صورت بیان کرنا چاہتے ہیں. بھائی بھائی تو بھائی اس میں تو اختیار تھا, چاہے تو غلام دے دیں اور چاہے تو فدیہ دے دیں, اور آپ صرف کس کی بات کر رہے ہیں؟ متن میں فدیہ. کہتے ہیں ہاں بھائی متن میں یہی صورت ذکر ہو رہی ہے, اگر غلام نہیں دینا چاہتے اور کیا دینا چاہتے ہیں؟ فدیہ, تو اس صورت میں مضارب پر کتنا آئے گا؟ ربع, اور رب المال پر 3 ربع. کہتے ہیں یہی بتلا رہے ہیں, ایزم تنا عنی دفعی, یعنی جب وہ دونوں رک گئے, عنی دفعی اے عن دفعی العبدی, غلام کے دینے سے رک گئے, غلام نہیں دیتے, وقتارا, اور دونوں نے اختیار کر لیا کس چیز کو؟ الفدا, فدیہ دینے کو. بھائی کیا مانا فدیہ؟ یعنی عرش الجنایتی, یعنی جنایت کا عرش دینا چاہتے ہیں, اس کا زمان دینا چاہتے ہیں. تو یفدی یعنی بقدر الملکی, تو دونوں فدیہ دیں گے اپنی ملک کی مقدار. والعبد ربعہ للمضارب, اور عبد جو ہے اس کا ربع تو مضارب کا ہے, تو اس پر ربع آئے گا. بھائی کیوں اس کا ربع مضارب کا کیوں؟ کہتے ہیں لئن راس المال الفن, اس لیے کہ راس مال کتنا تھا؟ 1000 تھا. والعبد یساوی الفین, اور عبد کتنے کا ہوا؟ 2000. تو 1000 نفع ہوا, اور اس میں سے 500 مضارب کے اور 500 رب الم. وہ اضافہ دایا, اور جب دونوں فیدہ دے دیں گے, خارجہ انہا, تو دونوں مضاربت سے خارج ہو جائیں گے, یعنی عقد مضاربت خود بخود ختم ہو جائے گا. صورت سمجھ میں آگئی؟ جب دونوں فدیہ دے دیں گے تو عقد مضاربت خود بخود کیا ہو جائے گا؟ ختم. اچھا بھائی عقد مضاربت کیوں ختم ہوا؟ کہتے ہیں خود تقسیم کر دی, اور جب تقسیم کر دیں تو اس وقت عقد مضاربت ختم ہو جاتا ہے. تقسیم کی یا نہیں کی؟ مضارب پر کتنا فدیہ آیا؟ 500, اور رب المال پر کتنا فدیہ آیا؟ 1500. سمجھ میں آیا؟ تو تقسیم آ گئی, اور جب تقسیم آ گئی تو عقد مضاربت کیا ہوا؟ ختم. لہذا عقد مضاربت ختم ہوا, اور یہ غلام دونوں کا مشترکہ بن گیا. اب اس غلام میں 1500 کس کا حصہ ہے؟ مالک کا, اور 500 کس کا حصہ ہے؟ مضارب کا. تو معلوم ہوا 4 میں سے 3 حصوں کا مالک رب المال, اور 1 حصے کا مالک مضارب. تو لہٰذا 4 میں سے 1 دن خدمت کرے گا کس کی؟ مضارب کی, اور 3 دن خدمت کس کی کرے گا؟ رب المال کی. یہی بات کر رہے ہیں. تو کہتے ہیں فَيَخْدِمُ الْمُضَارِبَ يَوْمًا, تو وہ غلام خدمت کرے گا مضارب کی 1 دن, والمالک ثلاثۃ ایامٍ, اور مالک کی خدمت کرے گا 3 دن. بَإِنَّمَا يَخْرُجُ الْعَبْدُ عَنِ الْمُضَارَبَةِ, یہ اچھا مضاربت نہیں ختم ہوئی بھائی, ہاں یہ غلام مضاربت سے کیا ہوا؟ خارج ہو گیا. کیا ہوا؟ ہاں یہ غلام بھائی ہو, اگر اور بھی مال تھا پھر تو مضاربت باقی میں جاری رہے گی, اور اس غلام میں مضاربت کیا ہو جائے گی؟ ختم ہو جائے گی. انما یخرج العبد عن المضاربت, غلام جو ہے مضاربت سے خارج ہو گیا. لئن قضاء القاضی بانقسام الفداء یتضمن انقسام العبد, اچھا اس لیے کہ قاضی کا فیصلہ کرنا بانقسام الفدائی, کس کے ساتھ؟ فدیے کی تقسیم کے ساتھ. قاضی نے کیا فیصلہ کر دیا تھا؟ فدیے کے
تقسیم ہونے کا، ایک ربع اس پہ ہے، تین ربع اس پر ہے، تقسیم کی یا نہیں کی قاضی نے؟ تو قاضی نے جب یہ تقسیم کر دی تو یہ تضمن انقسام العبد، یہ متضمن ہوئی غلام کی تقسیم کی، غلام بھی کیا ہو گیا تقسیم. اور مضاربت تنتہی بالقسمتی، اور مضاربت تقسیم کی وجہ سے کیا ہو جاتی ہے؟ ختم ہو جاتی ہے. ولو شرع عبدا بألفها وهلك الألف قبل نقده دفع رب المال ثمنه ثم وثم. صورت مسئلہ یہ بھائی، میں نے آپ کو بھائی 1000 دیا بطور مضاربت کے، آپ نے اسے 1000 کا غلام خرید لیا، غلام خرید کر قبضہ کیا، ابھی سمن دیے نہیں تھے کہ سمن آپ کے پاس ہلاک ہو گئے، کوئی چوری کر کے لے گیا، آپ پھر مجھ پر رجوع کریں گے اور کس سے پیسے لے لیں گے؟ جی رب المال سے لے لیں گے بھائی، میں پھر آپ کو 1000 دوں گا. اتفاق سے وہ بھی آپ کے پاس سے چوری ہو گئے بھائی، آپ نے پھر میرے اوپر رجوع کیا، میں نے پھر آپ کو 1000 روپے دیے، آپ پھر لے کر چلے مولانا، پھر وہ آپ کے پاس سے کیا ہوئے چوری ہو گئے، پھر لے کر چلے، پھر آپ کی کسی نے جیب کاٹ لی مولانا. جتنی مرتبہ یہ سلسلہ چلتا رہے گا زمان کس سے لیا جائے گا؟ رب المال سے لیں گے. مثلا آپ نے 10 مرتبہ لیا مجھ سے، پھر جا کر ادا کرنے میں کامیاب ہوئے بھائی، تو جتنی دفعہ بھی لینا چاہیں، جتنی دفعہ بھی مال ضائع ہوتا جائے گا، وہ راس المال کس پر رجوع کیا جائے گا؟ رب المال پر. لیکن یاد رکھو بعد میں اب راس المال 1000 نہیں شمار ہوگا، سارے پیسے ملاؤ بھائی، اب راس المال کتنا شمار ہوگا؟ 10000 تو آپ بعد میں لے کر گئے ہیں، پہلے بھی تو 1000 تھے، 10 دفعہ تو آپ پھر آئے اور پھر لے گئے، پھر لے گئے، تو کل کتنا ہو گیا؟ 11000. سمجھ میں آیا؟ یہ معنی والا اشارہ آپ دن بھی الفیہ، اگر کسی نے غلام کو خرید لیا اس مضاربت کے الف کے بدلے، وحل اقل الف، اور وہ الف ہلاک ہو گئے، قبل نقدی ہی ادائیگی سے پہلے ہی، دفع رب المال سمنا ہو، تو رب المال پیسے دے گا اس کے، پھر بھائی سم و سم، پھر اور پھر، ایزا دفع تو بار بار دے گا، ایزا دفع رب المال سمنا ہو، جب رب المال نے اس کے سمن دے دیا، وحلق فی ید المضاربی، اور وہ ہلاک ہو گئے مضارب کے قبضے میں، قبل ان یؤدیہ الی البائع، قبل اس کے کہ وہ ادا کرے کس کو؟ بائع کو. ثم یدفع رب المال الی المضارب ثمنہ مرتا اخرى، پھر دیتا ہے رب المال مضارب کو اس کے سمن ایک مرتبہ پھر، وہکذا، اور اسی طرح، ان ہلاک فی یدہ، اور اسی طرح ہوگا اگر وہ اس کے قبضے میں پھر ہلاک ہو جائے، چلتا رہے گا سلسلہ. وجمیع ما دفع راس ماله، اور سارا جو اس نے دیا ہے وہ سارا کیا ہوگا؟ راس المال ہوگا. اچھا بھائی صورت مسئلہ یہ بھائی، میں نے آپ کو کچھ مال مزدور مضاربت کے دیا تھا بھائی، اب آپ کے پاس 2000 ہیں بھائی، آپ کہتے ہیں یہ آپ نے مجھے 1000 دیے تھے مضاربت کے طور پر، اور 1000 نفع ہے، لیکن میں رب المال کہتا ہوں نہیں بھائی نہیں، میں نے تو 2000 ہی آپ کو کس کے طور پر دیے تھے؟ راس المال. تو 2000 آپ کے پاس ہے، آپ کیا کہتے ہیں کہ اس میں سے نصف راس المال ہے اور نصف کیا ہے؟ نفع. اور رب المال کیا کہتا ہے؟ یہ سارا کا سارا کیا ہے؟ راس المال. تو کس کی تصدیق کی جائے گی؟ کہتے ہیں مضارب کی تصدیق کی جائے گی. کس کی تصدیق کی جائے گی؟ مضارب کی تصدیق. کیوں بھائی؟ بھائی آپ ضابطہ پڑھ چکے ہیں کہ مقبوض کے اندر بھائی قابض کا قول معتبر ہوتا ہے. قول کس کا معتبر ہوتا ہے؟ قابض کا بھائی. تو قبضہ کرنے والا مال پر کون ہے؟ مضارب. تو اس کا قول معتبر. وصدق مضارب، اور تصدیق کی جائے گی ایسے مضارب کی، دیکھا صفت آ رہی ہے قالا، تصدیق کی جائے گی ایسے مضارب کی، قالا جو کہتا ہے معی الفن، کہ میرے پاس جو ہے 1000 ہے، دفعت میرے پاس 1000 جو ہے، دفعتہ الیہ وہ جو تو نے مجھے دیا تھا، وَأَلْفٌ رَبِحْتُ اور 1000 میں نے نفع کمایا ہے، لا مالکن اے لا صدق لا یصدق المالک، مالک کی تصدیق نہیں کی جائے گی، ایسے مالک کی تصدیق کی جائے گی، قال جو کہتا ہے الکل دفعتہ یہ سارا کا سارا میں نے تمہیں دیا تھا، یعنی یہ سارا کیا ہے؟ راس المال. وعند زفر رحمہ اللہ تعالی وہو القول الاول لابی حنیفہ، بھئی امام زفر کا بھی قول ہے اور یہی ایک پہلا قول تھا امام ابو حنیفہ رحم اللہ کا بھی، وہ فرماتے ہیں کہ رب المال کی تصدیق کی جائے گی.
امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ کا پہلا قول یہی تھا کہ کس کی تصدیق کی جائے گی، اور امام ظفر بھی یہی فرماتے ہیں، بعد میں امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ نے صاحبین کے قول کی طرف رجوع کر لیا بھائی. اچھا امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ کا پہلا قول کیا تھا کہ کس کی تصدیق کی جائے گی؟ رب المال کی کیوں تصدیق کی جائے گی؟ کہتے ہیں اس لیے کہ مضارب جو ہے، مضارب وہ نفع کا دعویٰ کر رہا ہے اور رب المال اس کا انکار کر رہا ہے، اور قول کس کا معتبر ہوتا ہے؟ منکر کا، اور رب المال منکر ہے تو اس کی تصدیق کی جائے گی، وہ قول اس کا معتبر ہے. تو کہتے ہیں وہ امام ظفر رحمہ اللہ کے نزدیک، اور یہی امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کا پہلا قول بھی ہے کہ القول لرب المال بھائی، کہ قول کس کا معتبر؟ رب المال کا معتبر ہے. لأنه ينكر دعوى المضارب الربا، اس لیے کہ وہ انکار کر رہا ہے مضارب کے ربا کے دعویٰ کا. ولنا، اور ہماری دلیل یہ ہے کہ ان الاختلاف فی مقدار المقبوض، کہ اختلاف آیا ہے مقبوض چیز کی مقدار میں. فالقول للقابض مع اليمين، تو اس صورت میں قول قابض کا معتبر ہے ساتھ اس کی قسم کے. ولو قال من معه الف هو مضاربة زيد وقد ربح صدق زيد قال هو بذات. صورت مسئلہ یہ بھائی، آپ کے پاس 1000 مضاربت کا ہے، آپ کہتے ہیں آپ کے پاس 1000 ہے، آپ کے پاس کیا ہے؟ 1000 ہیں مضاربت. آپ کہتے ہیں یہ 1000 مجھے زید نے مضاربت کے طور پر دیے ہیں. زید کہتے ہیں نہیں، میں نے مضاربت کے طور پر نہیں دیے، میں نے تو بضاعت کے طور پر دیے ہیں. مال آپ کے پاس، آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ یہ مضاربت کے پر مجھے دیے ہیں، یعنی نفع آدھا آدھا ہوگا. اور زید کیا کہہ رہا ہے؟ میں نے تو کس طور پر دیے؟ بضاعت کے طور پر دیے، یعنی سارا نفع زید کہتا ہے میرا ہوگا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو کس کا قول معتبر؟ کہتے ہیں اس صورت میں زید یعنی رب المال کا قول معتبر ہوگا. صورت سمجھ میں آئی؟ کیوں؟ اس لیے کہ یہاں پر مقدار میں اختلاف نہیں آ رہا، بلکہ عقد کے اندر اختلاف کر رہے ہیں. کس کے اندر؟ وہ شخص جس کے قبضے میں مال ہے وہ کہتا ہے مضاربت کا عقد ہوا تھا، اور زید کیا کہتا ہے؟ کون سا عقد ہوا تھا؟ بضاعت والا عقد ہوا تھا. تو اب وہ گویا مضارب دعویٰ کر رہا ہے نفع کا، اور زید کیا کر رہا ہے؟ اس کا انکار کر رہا ہے. یا یوں کہے مضارب اپنے عمل کی قیمت لگانا چاہتا ہے، اس کی اجرت طلب کر رہا ہے، اور زید کیا کر رہا ہے؟ اس کا انکار. اور قول کس کا معتبر ہوتا ہے؟ منکر کا. ولو قال، اور اگر کہا اس شخص کا، ولو قال من، اگر کہا ایسے شخص نے معه الف، جس کے پاس کتنے تھے؟ 1000 تھے، کہ ہوا مضاربت زیدن، یا مضاربت لزیدن کر لیں، یا مضاربت زیدن اسی طرح رکھیں کہ یہ زید کی مضاربت کے ہیں. وقد ربح، اور تحقیق اس میں نفع بھی کما چکا ہے. صدق زیدن، تو زید کی تصدیق کی جائے گی. ان قال، اگر وہ یہ کہے ہوا بذات ان کی، 1000 کس کے ہیں؟ بذات کے ہیں. اے صدق زیدن مال یمین، قسم کے ساتھ زید کی تصدیق کی جائے گی. لأنه ينكر دعوى الربا، اس لیے کہ وہ ربا کے دعویٰ کا کیا کر رہا ہے؟ انکار. تو زید وہ منکر، اور منکر کا قول معتبر. یا وہ انکار کر رہا ہے دعویٰ تقویم عمل المضاربی، مضارب کے عمل کی قیمت لگانے کے. بھائی مضارب کیا چاہتا ہے؟ اپنے عمل کی قیمت لگوا رہا ہے، یعنی اس کی اجرت لینا چاہتا ہے، تو یہ اس کے دعوے کو رد کر رہا ہے. تو منکر ہوا منکر کا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ کما لو قال قرض وقال زید بذات او ودیات. بھائی یا جیسے مولانا ایک کے پاس 1000 ہے، وہ کہتا ہے یہ مجھے زید نے بطور قرض کے دیے ہیں. زید کہتا ہے نہیں، میں نے بطور قرض کے نہیں دیے، بلکہ میں نے بضاعت کے طور پر دیے ہیں، یا میں نے امانت کے طور پر دیے ہیں. کس کے طور پر؟ تو وہ کہہ رہا ہے مجھے قرض دیا ہے، یا زید کیا کہتا ہے؟ میں نے کس بضاعت یا امانت کے طور پر دیے ہیں. تو اس صورت میں بھی زید کی تصدیق کی جائے گی. بھائی کیوں زید کی تصدیق کریں گے؟ اس لیے کہ جب وہ کہہ رہا ہے، دعویٰ کر رہا ہے کہ یہ مجھے اس نے بطور قرض کے دعوے قرض کے طور پر دیے ہیں، تو گویا اس کے مالک ہونے کا دعویٰ کر رہا ہے. بھائی جب قرض دیا جاتا ہے کسی کو تو اس کا مالک بن جاتا ہے یا نہیں بن جاتا؟ جیسے مرضی خرچ کرے، جو مرضی کرے، اس کا مالک بن جاتا ہے. تو گویا وہ تملیک و تملک کا دعویٰ کر رہا ہے، اور زید اس کا انکار کر رہا ہے کہ میں نے بضاعت کے طور پر دیا ہے. اور بضاعت میں کوئی دوسرا مالک بنتا ہے یا جی نہیں؟ یا امانت کے طور پر دیا تو بھی امانت ہے، مالک نہیں. بھائی صورت سمجھ میں آئی؟ بھائی
کمال و قالا، تو کہا جیسے کہ اگر زید نے اس دوسرے نے کہا خاص ان کی یہ ہزار قط کا ہے، وقال زید بذات و ودیات، زید کہتے ہیں بذات یا ودیات ہے، یعنی صدق زید، یعنی اس صورت میں بھی زید کی تصدیق کی جائے گی، مال یمین ساتھ قسم کے، بیان نہ ہوئی ان کی دعوت تملیق و تملک کی، اس لیے کہ زید انکار کر رہا ہے تملیق و تملک کے دعوی کی. تملیق کا کیا معنی؟ مالک بنانا، اور تملک کا کیا معنی؟ مالک بننا. دیکھو قرض کے اندر بھی قرض دینے والا دوسرے کو قرض کا کیا بنتا ہے؟ مالک، مالک بناتا ہے، اور قرض لینے والا اس چیز کا مالک بنتا ہے. تو مالک بنانا بھی ہے اس کے اندر اور مالک بننا بھی ہے. تملیق کس کی طرف سے؟ دائن کی طرف سے، اور تملک کس کی طرف سے؟ مدیون کی طرف سے. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی. ولو قال المالک وعین تو نہ ان صدق المضارب ان جحد. صورت مسئلہ یہ بھائی، میں نے آپ کو کچھ مال بطور مضاربت کے دیا ہے، آپ بھائی آپ کا میرا اختلاف آ گیا. رب المال کہتا ہے میں نے تو آپ سے کہا تھا کہ کپڑے کی تجارت کرنا، مضارب کہتے ہیں نہیں آپ نے کوئی قید نہیں لگائی تھی بھائی، آپ مضاربت عام تھی. کہتے ہیں کس کی تصدیق کی جائے گی؟ کہتے ہیں اس صورت میں مضارب کی تصدیق کی جائے گی. کس کی تصدیق کی جائے گی؟ مضارب کی. کیوں؟ کہتے ہیں اس لیے کہ مضاربت میں اصل یہ ہے کہ عموم ہوتا ہے، جس چیز کی مرضی انسان کیا کیا کرے، تجارت کرے. تو اصل اس میں عموم ہے بھائی، اصل کیا ہے؟ تو اصل کے مطابق مضارب کا قول ہے، لہذا اس کی تصدیق کی جائے گی. یہ معنی ہے. ولو قال المالک، اگر مالک کہتا ہے عین تو نان، میں نے تو متعین کی تھی ایک نو کی تجارت بھائی، صدق المضارب، تصدیق کی جائے گی مضارب کو. ان جہد، اگر وہ کیا کرتا ہے؟ اس کا انکار کرتا ہے کہ نہیں ایک نو آپ نے متعین نہیں کی تھی. اے مال یمینی، یعنی تصدیق کی جائے گی مضارب کی قسم کے ساتھ. لأن لفظ فی المضاربت العموم، اس لیے کہ اصل کیا ہے مضاربت کے اندر؟ عموم ہے. بخلاف الوکالت، بخلاف کس کے؟ وکالت کے. لأن الاصل فیہ الخصوص، اصل اس کے اندر کیا ہے؟ تخصیص. میں نے کوئی آپ کو پیسے دیے بھائی کہ یہ گاڑی خرید کر لاؤ، آپ بعد میں کہتے ہیں نہیں بھائی آپ نے گاڑی کا نہیں کہا تھا، آپ نے سواری کا کہا تھا، کوئی سواری لے آؤ. سمجھ میں آیا؟ تو بھائی اس صورت میں کس کی تصدیق کی جائے گی؟ موکل کے. کیونکہ وکالت کے اندر عموم اصل نہیں ہے بلکہ کیا ہے؟ خصوص. وکیل جب بھی بنایا جاتا ہے عموماً کس پر؟ کوئی خاص چیز اس میں متعین کی جاتی ہے. تو مضاربت میں اصل ہے عموم اور وکالت میں اصل ہے خصوص. وَلَوْ اِذَا كُلُّ نَوْعًا صُدِّقَ الْمَالِكُ، اگر ہر ایک نے ایک نو کا دعویٰ کیا. ادھر دیکھو بھائی، آپ کہتے ہیں کہ بھائی آپ نے مجھے کہا تھا کہ کپڑے کی تجارت کرنا، میں کہتا ہوں نہیں میں نے آپ سے کہا تھا غلے کی تجارت کرنا. اب بھائی اس بات پر تو دونوں کا اتفاق ہے کہ ایک نو متعین ہوئی تھی، لیکن کون سی نو؟ اس کے اندر اختلاف ہے. آپ ایک نو بتلا رہے ہیں رب المال، دوسری نو بتلا رہا ہے، کس کی تصدیق کی جائے گی؟ کہتے ہیں رب المال کی تصدیق کی جائے گی. کس کی تصدیق کی جائے گی؟ اس لیے کہ مضاربت میں اثر تو عموم ہے، لیکن یہاں مضارب بھی تسلیم کر رہا ہے کہ یہاں کیا آ چکا؟ تعین آ چکی، خصوص آ چکا ہے. اب خصوص کس چیز میں آیا؟ کیا چیز متعین کی گئی تھی؟ کہتے ہیں یہ اختیار کس کی طرف سے ملا تھا؟ رب المال. اس سلسلے میں قول بھی کس کا معتبر؟ رب المال کا. یہ معنی ہے. ولی بھائی دا کل، اگر دعویٰ کے دونوں میں سے ہر ایک نے نو، ایک نو کا یعنی ایک ایک نو کہہ رہا ہے، دوسرا دوسری نو، صدق المالک، تو کس کی تصدیق کی جائے گی؟ مالک کی. اے مال یمینی، ساتھ کس کے؟ قسم کے. لأن الاذن یستفاد من جهته، اس لیے کہ جو اجازت ہے یہ حاصل ہو رہی ہے من جہت المالکی، کس کی طرف سے؟ مالک کی طرف سے. تو اس کے قول معتبر. سمجھ میں آیا بھائی؟ چلیے مولانا، ہذا بالمرام، اللہ اعلم. یہ تلک الکلام.